बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुर्रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे और बड़े नमाज से हमें देख रहे होंगे। हाँ, हम कम से कम उम्मीद तो कर सकते हैं ना कि हमारा शो देख रहे होंगे। क्यों नहीं देख रहे होंगे, और हरमीत का भी इंतजार कर रहे होंगे। तो जरा देखते हैं हम भी हरमीत आज किस लिबास में है। अस्सलाम वालेकुम हरमीत। वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग सर। वैसे सर्दियों का मौसम है और बड़े कम लोगों का दिल करता है कि भैया हम जल्दी जल्दी उठ जाए, अच्छा ताकि शो देख लें। बहुत मुश्किल होता है आजकल की बात करें तो अगर छुट्टियां हो तो ज्यादा लंबे वक्त तक टाइम तक वो सोए रहते हैं। बस छुट्टियां भी बहरहाल हमारी गुजारिश होगी कि आप देखें, उठे मॉर्निंग शो। हाँ, साहब हम तो कम से कम ऐसी खबरें लेके आते हैं आपके लिए जो आपको मालूमात भी दें, आपकी इंफॉर्मेशन में इजाफा भी करें और फिर आपको अपडेटेड भी रखें। तो हम चलते हैं रोमा की तरफ, आज देखते हैं आज क्या लेके आई है हमारे लिए। बिल्कुल, सबसे पहले होगा जनाब पब्लिक का डेली स्टोरीज अपने व्यूअर्स के साथ शेयर कर दें। डेली डोज के बाद हम गुफ्तगू करेंगे जनाब पीटीआई की शिकस्त, पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी है या अवाम ने जमहूरी इंतकाम लिया है। दोनों ही हैं। ये चीज आजकल मुअम्मा बनी हुई है कि वजह क्या हुई है इस शिकस्त की। सो इसको भी हम डिस्कस करेंगे। जो केपीके में बल्दियाती इंतखाबात हुए, पहला फेज जिसका हुआ, इसको डिस्कस करेंगे। फिर 75 ईयर्स की खातून जिन्होंने मोटरसाइकिल पर पाकिस्तान की सैरो सियाहत की, पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज और इन इलाकों को एक्सप्लोर किया। सो ये खातून, कल आप दादी की स्टोरी ले या नानू की स्टोरी लेके आई? हाँ, बिल्कुल। ये भी दादो ही की है, वैसे बेटे के साथ गई हैं। अरे दादो है, नानो है, हाँ दोनों किसी की दादी भी होगी, किसी की नानी भी होगी, हो सकता है दोनों ही हो। लेकिन बहरहाल अमेजिंग स्टोरी है। जितना सफर उन्होंने 10,000 किलोमीटर का सफर कर लिया उन्होंने अपने बेटे के साथ मोटर बाइक पे, वो भी तो बड़ा कमाल है भाई। बिल्कुल ठीक। और उसके बाद जनाब खाना बदोश बच्चों की तालीम के लिए जो इकदाम किए गए हैं, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। और पाकिस्तान ने ग्लोबल ई स्पोर्ट्स गेम 2021 में तीसरी पोजीशन अपने नाम की है और जो विनर है वो भी आज हमें शो में ज्वाइन करेंगे। डेली डोज के साथ आगाज करते हैं और सबसे पहले आज की हमारे जनाब ये है कि पाकिस्तान ने बाबर क्रूज मिसाइल 1B का कामयाब तजर्बा किया है। और ISPR के मुताबिक डीजी स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीजन लेफ्टिनेंट जनरल नदीम जकी ने टेस्ट का मुशाहिदा किया और इस मौके पर उन्होंने पाकिस्तानी साइंटिस्ट को और इंजीनियर्स को इस कामयाबी पर मुबारकबाद भी पेश की। बहुत ही ज़बरदस्त इकदाम है। हम दुश्मन को कम से कम ये पैगाम मुसलसल देते चले आ रहे हैं कि हमारे यहाँ तरक्की हो रही है। हम साइंटिफिक मैदान में भी जब इस तरह की चीज़ें आती हैं, अब ये बाबर का जो B1 का मिसाइल का तजर्बा है, ये इसकी कैपेसिटी जो थी वो बढ़ा दी गई है। इसका डिस्टेंस जो है ज़्यादा मार करता है अब ये। तो हरमीत बड़ा अच्छा इकदाम है, मतलब ये इस तरह के तजर्बात होते चले जा रहे हैं। हाँ, ये मुसलसल हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जो तजुर्बे हो रहे हैं। बहरहाल हम दुनिया को भी मैसेज दे रहे हैं, बल्कि हमारी कोशिश तो ये होती है, अमन का जो पैगाम है हमेशा से हमने बात की है। लेकिन अगर ऐसे देखें तो हमारे पड़ोस में जिस तरह तजुर्बे होते हैं, फिर उसको जिस तरह मीडिया हाईलाइट करता है, जिस तरीके से करता है, तो उससे थोड़ी बहुत फिर चुभन होती है और फिर हम कहते हैं भैया हम भी किसी से कम नहीं है। तो ऐसे में यकीनन ये जितना काम हो रहा है ग्राउंड पे हो रहा है और फिर हमें दिख रहा है, तो भाई कमाल है भाई। बिल्कुल ठीक हो गया, जबरदस्त बात होगी जनाब। अगली स्टोरी की तरफ आएंगे। और रऊफ साहब, हम डेली सुन रहे हैं आजकल के पाकिस्तान में नई तारीख रकम हुई है। पाकिस्तान के इतने साल तारीख में ये कारनामा नया सर अंजाम हुआ और तारीख रकम की गई है। सो जनाब इसी हवाले से अगर हम पंजाब हुकूमत को देखें तो एक तारीख पंजाब हुकूमत ने भी रकम की है। और अगर हम तालीमी मैदान देखें और सर्दियों की छुट्टियों का मामला देखें तो इस मामले में भी एक तारीख रकम की गई है। और इस साल जो सर्दियों की छुट्टियां हैं उनको 2 फेज में तकसीम किया गया है। कुछ अजला में जो छुट्टियां हैं, लाइक पंजाब के 24 अजला में 23 दिसंबर से लेकर 6 जनवरी तक छुट्टियां होंगी। और इसके साथ साथ 12 अजला ऐसे हैं जिनमें 3 से लेकर 13 जनवरी तक छुट्टियां होंगी। सो इसकी लॉजिक मुझे तो नहीं समझ आ रही कि मौसम कमोबेश एक सा ही रहता है, लेकिन ये 2 फेज में तकसीम करने की अगर लॉजिक सर आपको पता है तो आप भी हमारे साथ। मैं तो सोचा जिस वक्त शुरू किया रोमा ने हरमीत, तो मैं सोचा कहने लगी है कि आपके तारीख रकम हुई है और कोई बैद नहीं ऐसा हो भी जाए कि आपके सर्दियों की छुट्टियां गर्मियों में होंगी।
तो ये कह दे। अच्छा, वैसे मैंने जब 6 जनवरी एकदम लेकिन पढ़ा ये ना, बात भी बड़ी हैरान कन है कि 2 फेज में छुट्टियां होंगी तो कहाँ पे सर्दी ज्यादा, इसका तयन कैसे किया जाएगा, ये भी बिल्कुल। थोड़ी सी हैरान कन सी बात है। बस वैसे समझ आती ना कि एक सूबा पंजाब है और एक बलूचिस्तान या केपी के, तो समझ आती कि मौसम में थोड़ा बहुत फर्क होगा, बट थोड़ा बहुत क्या ज्यादा ही होता है, बट हाँ, ये पंजाब में basically- कमोबेश एक जैसा ही रहता है। हाँ, बेसिकली ये हाई कोर्ट का फैसला था स्मॉग को कंट्रोल करने के लिए, जो उस हवाले से वो उन्होंने डिसीजन लिया। लेकिन एक बात है कि जो बच्चों का खर्च है वो काफी ज्यादा हुआ है आपकी छुट्टियों की वजह से। बिल्कुल। कोरोना आया, फिर उसके बाद ये स्मॉग आ गई, तो लाहौर में और बड़े शहरों में तो कम से कम उस हवाले से देखा जाए तो स्मॉग ने बहुत ज्यादा मतलब खराबी की है, और उस बुनियाद के ऊपर छुट्टियां भी पहले की जा रही हैं। तो जो जनूबी पंजाब है उसके बहुत से इलाके हैं, मियाँ वाली है, अटक है, जेलम है, मुजफ्फरगढ़ है, चकवाल, भक्कर, रावलपिंडी, वहां से 3 से 13 जनवरी तक छुट्टियां होंगी। Yes. वो छुट्टियां उनको अलग इस तरीके से अच्छा, किया गया। मजे की बात जो मतलब इस स्टोरी में मुझे एकदम मेरी आई ओपनिंग मेरे लिए चीज थी, वो 23 दिसंबर से 6 जनवरी तक है। सो सब याद रखें 6 जनवरी इज माय डेट ऑफ बर्थ, बर्थडे आ रही है। सो मैं एकदम हैरान हुई, मैंने कहा ये तो 6 जनवरी है, याद रहेगी डेट। मिनिस्टर छुट्टियां सिर्फ स्कूलों में नहीं है, मिनिस्टर एजुकेशन जो है वो भी छुट्टियों पे गए हुए हैं, वो भी मौज कर रहे हैं, पता नहीं कहाँ छुट्टी मना रहे हैं। ठीक हो गया। और वो वैसे मैं हैरान हुआ कि शफकत महमूद साहब हमारे जो है वो हर प्रोग्राम में बैठे होते थे, बहुत ज्यादा इन होते थे, पता नहीं वो भी गायब है आजकल वाकई वो अल्लाह नजर करे नहीं आ उनकी रहे। सेहत ठीक हो, और वो काफी अरसे से किसी मुज़ाकरे में, किसी बहस में, किसी उसमें नजर नहीं आए, किसी टीवी प्रोग्राम में। बिल्कुल। तो अगर देख रहे हो तो प्लीज हमारे ही प्रोग्राम में आ जाए। बिल्कुल ठीक हो गया। अगली स्टोरी की तरफ आएंगे। हरमीत, ये हम सब सुनते हैं, देखा भी है और अपनी सराउंडिंग्स में भी देखा है कि खानदानी रंजिश हो, आपस के लड़ाई झगड़े हो, कोई जाती दुश्मनी हो, तो इंसान इंसानों से बदला लेते हैं। कभी देखा कि बंदरों ने या किसी जानवर ने किसी इस तरह से जानवर से बदला लिया हो, इनकी भी कोई दुश्मनी हुई हो? देखा है कभी, सुना है? अच्छा, वैसे तो अगर हम देखें तो मुख्तलिफ जब स्क्रीन पे देखते हैं चीजें तो कुछ ना कुछ चीजें तो नजर आती हैं, लेकिन जो ज्यादा रंजिश है और जो चीजें हम इंसानों में ज्यादा देखते हैं जानवरों में बड़ी कम दिखाई देती है। बट अभी हम अगर आप स्टोरी लेके आए तो मेरे ख्याल में होगा ऐसा कोई ना कोई सीन मैं होगा। स्टोरी आपके साथ शेयर करती हूँ। अच्छा, मुझे मैं सबसे ज्यादा हैरान इस बात पे होती हूँ कि ऐसी जो मुनफरिद स्टोरीज होती हैं वो हमारे पास भारत से आ रही होती हैं। तो ये स्टोरी भी भारत की है। वहाँ के एक डिस्ट्रिक्ट में ये वाकया पेश आया है कि 1 महीना पहले की बात है, वहां पर कुछ कुत्तों ने एक बंदर के बच्चे को मार दिया था। अब वो जो बंदर हैं वो बदला लेते हैं और अब तक इस रिवेंज के चक्कर में वो 250 कुत्तों को मार चुके हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि बंदर आते हैं, जो छोटे कुत्ते होते हैं, पपीज होते हैं बेसिकली, उनको उठाते हैं और फिर उनको ऊंचाई से नीचे फेंककर इस अंदाज में कुत्ते के बच्चे को मार देते हैं। अभी लग 250 के करीब कुत्ते मारे जा चुके हैं। भयानक रिवेंज ले रहे हैं ये तो। हाँ, ये हैरानगी की बात है कि लाइक जानवरों से बदला ले रहे हैं। ये कभी नहीं देखा था हमने, ना सुना था। दिस इज आई थिंक द फर्स्ट केस जो हमने देखा। और अब इस दुश्मनी, ये बड़ी खतरनाक सी दुश्मनी चल रही है मेरे ख्याल में। देखे ना, रोमांस को खत्म करने के लिए कोई ना कोई फोर्स आना होगा, क्योंकि बच्चों को ऊपर से छलांग उनको फेंकना, हाँ जी, गिराना नहीं। सालिस इसमें अब किसको होना चाहिए? मुझे याद आ रहा है वो गैंग्स। अक्सर जंगल में हम देखते हैं किस्से कहानियों में तो लोमड़ी वो किरदार अदा करती है, वो और ज्यादा खराब कर देती है मामलात को। सर आप कुछ कहना चाह रहे हैं? हाँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि गैंग्स जो है ना, उनके ऊपर बहुत सी फिल्में भी बनाई गई हैं, और जिन लोगों ने नहीं देखी वो गैंग्स ऑफ न्यूयॉर्क एक बहुत शानदार फिल्म है। किस तरह से न्यूयॉर्क जब इमर्ज कर रहा था एक बड़े शहर के तौर पे, और वहाँ गैंग्स किस तरह से बनते हैं। इसी तरह से गॉड फादर आप देख लो, गैंग्स वो जो थे उसकी जो 3 फिल्में हैं वो भी देखने के काबिल हैं, किस तरह से गैंग्स बनते थे। तो वो तो इंसानों के गैंग्स थे, यहाँ पे बंदरों के गैंग्स की बारी आ रही है। और अच्छा, मैंने वैसे गैंग ऑफ वासेपुर देखी है, वो भी बड़े मुख्तलिफ लोगों के जो लड़ाइयाँ झगड़े रहती है ना उसमें, वही चीज। तो आपकी बात दुरुस्त है कि अब जानवरों में भी चीजें आ रही हैं। बिल्कुल। जहाँ पे कानून कहते हैं जंगल का होगा, वहाँ इस तरह की चीजें होंगी। तो ज़ाहिर है ये जंगल का कानून है, जंगल का कानून यही कहता है कि बदला लो, तो बंदरों ने जनाब जंगल के कानून के तहत बदला लिया है। नेक्स्ट स्टोरी की तरफ आते हैं और हम देखते हैं पूरी दुनिया में ही ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं, बट पाकिस्तान में ज़्यादा रूनुमा होते हैं। बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती के वाक़यात हम अक्सर सुनते भी हैं, देखते भी हैं, और अल्लाह ना करे इस तरह के वाक़यात और बढ़ें। बट इनकी रोकथाम के लिए मुख्तलिफ इक़दामात भी किए जा रहे हैं, जिसमें अब ये बात बहुत कही जाती है कि बच्चों को गुड और बैड टच के बारे में बताया जाए, उनको अवेयरनेस दी जाए और
آپ ان کو سمجھائیں کہ کس بندے کے ساتھ آپ نے کس لیول تک فرینک ہونا ہے, اور اس سے زیادہ اگر آپ کے ساتھ کوئی فری ہو رہا ہو, سو بچوں کا اتنا کانفیڈنس ہو کہ وہ گھر کے کسی بڑے سے بات کر سکے, اپنے پیرنٹس سے بات کر سکیں. سو جہاں انیشیٹوز کی بات ہو رہی ہے وہاں پر ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک غیر سرکاری تنظیم ہے, ان کا یہ پروجیکٹ ہے بیسیکلی, جس میں انہوں نے پارٹنرشپ کی ہے جرمن سفارت خانے سے, اور ایک اینیمیٹڈ مووی بنائی ہے. اس مووی کا نام ہے سپر سونی, اور اس میں بچوں کو بیسیکلی اویئر کیا جا رہا ہے جنسی زیادتی سے متعلق. سو سیریز کا پہلا سیزن لڑکیوں اور دوسرا سیزن لڑکوں کے ساتھ جنسی ہراسانی کے حوالے سے ہے, اور اس کی 10 اقساط ہر ہفتے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر نشر کی جائیں گی, اور بائی دا اینڈ آف دس منتھ یہ آپ اینیمیٹڈ مووی دیکھ سکتے ہیں. میرے خیال میں اس طرح کی اور بھی موویز بھی بننی چاہیے, اور ویسے بھی اویئرنیس کیمپینز وغیرہ ہونی چاہیے. اسکول میں اس طرح کی اویئرنیس بچوں کو دی جانی چاہیے ٹیچرز کی جانب سے. جی بہت ضروری ہے. میں تو ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ جو ہمارے چھوٹے بچوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اس کی اویئرنیس کے لیے جتنا بھی کام کیا جائے اتنا کم ہے. باہر کے ملکوں میں تو وہ فوری طور پہ ایکشن میں آتے ہیں اور وہ فوری طور پہ بناتے ہیں. یہ ہمارے ہاں بھی اگر سماج نے اس طرح کا کام کیا ہے تو اپریشیبل ہے. حمید بہت زیادہ بلکہ رؤوف صاحب ہم دیکھتے ہیں عموماً کہ سکولز میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے بکس میں جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ جب آپ ایک ایسے سٹیج میں پہنچتے ہیں تو وہاں پہ کتابوں میں نصاب میں بھی چیز شامل کی جاتی ہے, اور اس سے بچے کافی اویئر رہتے ہیں. اور مجھے آج بھی یاد ہے, یہ ذکر میں نے پہلے بھی کیا تھا, کہ میرے گاؤں میں قاری صاحب ہوا کرتے تھے, اللہ ان کو اب بھی زندگی دے, محمد فصیح نام تھا ان کا. تو انہوں نے پورے جتنے بھی اسکول تھے, جتنے بھی مدرسے تھے, خواتین یہ بچیوں کے ساتھ ساتھ, اگر میں نے دیکھا کہ وہ سوات کے مختلف علاقوں میں خود جاتے تھے, اور وہ کرایہ بھی اپنے جیب سے لگا کے یہ میسج پہنچاتے تھے گڈ اور بیڈ ٹچ کیا ہوتا ہے اس زمانے میں. تو آپ دیکھیں کہ اس نے ایک اچھا کام کیا تھا, اور بہت ساری چیزیں جو ہے اس علاقے میں جنسی ہراسگی کی جو کیسز ہیں اس میں کافی کمی بھی تھی, اور بچے بھی کافی اویئر تھے. تو یہ کام جو ہے انڈیویجولی بھی کرنا چاہیے, اور جس طرح کتابوں میں نصاب میں بھی شامل ہونا چاہیے, اور فلم کے ذریعے, کارٹون کے ذریعے یہ میسج بچوں تک پہنچانا چاہیے. کیونکہ یہ چیز اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ہاں بہت زیادہ کیسز جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں انفارچونیٹلی, جس میں کم سے کم کمی ہو سکتی ہے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایسی جب فلمیں بنے تو میڈیا کو چاہیے فری چلائیں ان کو. سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے جب وہ سماج وغیرہ بنا لیتے ہیں اس طرح کی فلمیں, تو پھر وہ کہتے ہیں ہمیں پلیٹ فارم نہیں مل رہا چلانے کے لیے, کیونکہ اور اب کوئی طریقہ کار نہیں ہے. اگر آپ سوشل میڈیا پہ اس کو ڈالیں گے تو شاید اتنی زیادہ ریچ اس کی نہ ہو, اتنے زیادہ لوگ اس کو نہ دیکھ سکیں. تو ٹی وی چینل جتنے دیکھ رہے ہیں, مطلب جتنے موجود ہیں, سب کو چاہیے اس طرح کی سیریز کو فری چلائیں. بالکل ٹھیک ہو. کیا نیکسٹ سٹوری کی طرف آئیں گے, اور نیکسٹ سٹوری ہمارے پاس UAE سے ہے, جہاں پر 21+ ریٹنگ متعارف کروا دی گئی ہے, وچ مینس کہ جناب جو 21 سال سے زائد عمر افراد ہیں وہ فلم کا انٹرنیشنل ورژن سینماز میں جا کر دیکھ سکتے ہیں. اچھا, جب کوئی بھی سینما گھر میں جائے گا سو وہاں پر پراپر چیک اینڈ بیلنس کا نظام موجود ہوگا. یہ چیک کیا جائے گا کہ آیا اس انڈیویجول کی عمر جو ہے وہ 21 سال یا اس سے زیادہ ہے یا نہیں ہے, جس کے لیے آبویسلی ایک پروسیجر ہے جس کو فالو کیا جائے گا, اور پھر ہی جو انڈیویجولز ہیں, جو تماشائی ہیں, جو دیکھنے آ رہے ہیں, آڈینس ہے, وہ سینما گھروں کے اندر جا سکتی ہے. اب پتہ نہیں اس کے بارے میں کیا کہا جائے. میں مطلب لٹل کنفیوزڈ کہ 21 سال کے بچوں کو بھی ایسی فلمیں دکھائی جانی چاہیے, نہیں دکھائی جانی چاہیے. اس میں ایڈلٹ فلمیں آ جاتی ہیں, آر ریٹڈ کیٹیگری کی فلمیں آ جاتی ہیں جو بہت ہی ریسٹرکٹڈ ہوتی ہیں. باہر کی میری سمجھ میں نہیں آتا, باہر کی جو انگریزی فلمیں خاص طور پہ بنتی ہیں, یہ یورپ کی فلمیں بنتی ہیں, ان میں بڑی بھرمار ہونے لگ گئی ہے جنسی سینز کی. تو ہاں, وہ بلا وجہ بھی مطلب وہ اگر نہ بھی کہانی سے مطابقت رکھتے ہوں تو وہ اس میں ڈال ضرور دیتے ہیں. حالانکہ فلم جو ہے اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس میں جنس کا سہارا لیا جائے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ وہ ایک ایسی فلمیں بھی موجود ہیں جس میں خواتین کا کردار 2 یا 3 منٹ سے زیادہ نہیں ہوا ہے. مطلب جیسے ون ریان ایکسپریس, وہ ایک فلم تھی جو دوسری جنگ عظیم کے اس کے اوپر بنائی گئی تھی. ساری فلم جو ہے وہ ریان کی اس جد و جہد پہ ہے جو وہ اپنے ساتھیوں کو لے کے ٹرین کے ذریعے وہ فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے, اور اس میں 2 یا 3 منٹ کے لیے خاتون آئی ہے. فلم اس کے باوجود اتنی شاندار تھی, اس نے ایوارڈ بھی جیتے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خواتین کردار نہیں ہونے چاہیے, خواتین کردار ہونے چاہیے, بالکل ہونے چاہیے, لیکن ان کو صرف سیکس سمبل کے طور پر استعمال نہیں کیا جانا چاہیے. تو اس لیے میں نے کہا کہ آئی ایم اے لٹل کنفیوزڈ کہ یہ ایسی فلمیں جب ہوں گی
لیکن بھائی متحدہ عرب امارات ہو جائے، سعودی عرب ہو جائے، بڑی تبدیلی آ رہی ہے. بہت تبدیلیاں آ رہی ہیں. ابھی میں پڑھا تھا کہ ریاض میں کانسرٹ ہوا ہے 4 روزہ، اس میں 7 لاکھ لوگوں نے شرکت کی ہے. تو بہت تبدیلی آ رہی ہے، بہت دنیا بدل رہی ہے وہاں کی. حمید آپ کوئی کامنٹ ایڈ کرنا چاہیں گے تو ٹھیک، ورنہ پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. جی رؤوف صاحب نے درست فرمایا، کیونکہ ایک ایسی سٹیج پہ بندہ پہنچ جاتا ہے، ایک ایسی سٹیج ہے کہ وہاں پہ جذبات بھی بڑے زیادہ ہوتے ہیں، بہت زیادہ انسان کا احساس سٹیج پہ بھی ہوتا ہے. تو ایسے میں یہ تھوڑا سا حیران کن ہے کہ 21 اور باقی فلموں کا اگر ذکر کیا جائے تو رؤوف صاحب نے بڑے واضح طور پر چیزیں بتائی دی ہمیں کہ بھیا بہت ساری یورپین فلمیں ہوتی ہیں، جتنے بھی ہالی ووڈ کی فلمیں آتی ہیں اس میں کہیں نہ کہیں سین نہ ڈالنے بھی ہوں تو وہ ڈالوا دیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو بچے ہیں یا جو ینگ ہیں ان پہ کافی ان کے ذہن پہ یہ چیزیں کافی اثر انداز ہوتی ہیں. بالکل ٹھیک، یس ویری رائٹ. اب اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے. اسی کے ساتھ وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے، سٹوریز ہمارے پاس زیادہ ہیں، سو ہم اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے. اور پاکستان، ترکی اور ایران کے درمیان اسلام آباد سے تہران اور پھر استنبول تک ریل سروس کی بحالی کے لیے اس منصوبے کا دوبارہ سے افتتاح کیا گیا ہے. اور بیسیکلی یہ جو پروجیکٹ تھا یہ 2009 کا تھا، بٹ اگر ہم لاسٹ ایئر تک دیکھیں تو اس پر کوئی ٹرین نہیں چلائی جا سکی تھی، اس روٹ پر کوئی ٹرین نہیں چلائی جا سکی. سو اس کو دوبارہ سے سٹارٹ کیا جا رہا ہے. اور اس حوالے سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے وفاقی وزیر برائے ریلوے اعظم سواتی کے ہمراہ اسلام آباد میں مارگلا ریلوے اسٹیشن پر کارگو سروس کی بحالی کی جو تقریب تھی اس سے خطاب بھی کیا اور اس کی تمام جو ڈیٹیلز تھیں وہ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. حرمید کی طرف چلتے ہیں. حرمید جو ہے زیادہ تفصیل اس کی بتائیں گے کہ امپورٹنس کیا ہے اس کی، اس کارگو سروس کی، اور آگے جا کے اس کو پیسنجر ٹرین میں بھی تبدیل کرنا ہے. تو حرمید اوور ٹو یو. اچھا رؤوف صاحب، جو روما نے کہا 2009 سے یہ معاملہ شروع ہے، ابھی تک اس پہ اسی طرح پریکٹیکلی عملی طور پر کام جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. لیکن بہرحال کل دوبارہ یہ افتتاح ہوا ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ریلوے کے حوالے سے عموماً بڑے بڑے دعوے کیے جاتے ہیں، جتنے بھی وزراء ہیں ان کی طرف سے بڑے بڑے دعوے تو ہوئے ہیں، لیکن ہم نے گراؤنڈ پہ اسی طرح کام نہیں دیکھا. لیکن اس بار ہم نے یہ دیکھا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اور ترکی کے ساتھ ان کے کافی، اگر ہم دیکھیں تو تعلقات بھی زیادہ گہرے بن چکے ہیں. اور ساتھ ساتھ اگر ہم یہ بات کریں ٹرین کے حوالے سے، پہلے بھی وزیر اعظم صاحب بھی کہہ چکے تھے کہ اس کے ذریعے ٹریڈ بھی ہوگا، کئی ساری چیزیں جو ہیں آسانیاں بھی ہوں گی، ایک سستا ذریعہ ہوگا مختلف ٹریڈ کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا اقدام ہے جو ابھی اگر انیشیٹو لیا اور اس پہ عملی طور پر کام اگر ہو تو بہت سارے معاملات، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر پھر مسافر بھی اس ٹرین کے ذریعے جا سکیں تو اور آسانی ہوگی اور جو رشتہ ہے وہ مضبوط ہوگا ترکی اور پاکستان کے درمیان. بٹ بہرحال بات وہی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ 2009 سے ہم انتظار کریں اور ابھی تک کچھ ہوا نہیں ہے. ابھی تک گراؤنڈ پہ جب کچھ ہوگا تو تبھی ہمیں نظر آئے گا. بالکل ٹھیک ہو گیا. اور اسی کے ساتھ یہاں پر ڈیلی ڈوز اپنے اختتام کو پہنچا. شو میں آگے بڑھیں گے اور جناب بائے بائے سیلون، ہیلو اینڈ فرینچ. غیر ضروری جو بال ہیں آپ کی باڈی پر ان کا خاتمہ کس طرح سے کیا جائے، بیکاز یہ میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں کہ جب آپ کی باڈی پر انوانٹڈ ہیئر ہوتے ہیں سو یہ آپ کی بیوٹی کو بہت زیادہ ڈاؤن کر دیتے ہیں، جس کے لیے آبویسلی جو خواتین ہیں، موسٹلی خواتین جو ہیں وہ بہت زیادہ کانشیس رہتی ہیں، سیلونز کا رخ کرتی ہیں، مختلف قسم کے ٹریٹمنٹس کروا رہی ہوتی ہیں، پروسیجرز کروا رہی ہوتی ہیں. ان کے ایک اپنی طرح کے سائیڈ افیکٹس کہہ لیں اور عملات ہیں، بیکاز جب آپ سیلون جائیں گے اس کے لیے آپ کو پراپر ٹائم نکال کر جانا پڑے گا. پھر جب آپ وہاں پروسیجر کروائیں گے تو اس کے بھی سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں. ایک تو ٹائم کنزیومنگ یہ چیز بہت ہے وچ آئی ڈونٹ لائک. مطلب آج کل کی جس طرح کی روٹینز ہیں لوگوں کی اور لائف بہت زیادہ بزی ہو گئی ہے، سو ایسے میں ہمیں کوئک چیزیں چاہیے جو فوری طور پر اگر آپ کو یوز کرنی ہو سو آپ کے لیے اویلیبل ہوں. سو ٹائم کنزیومنگ کے ساتھ ساتھ جب آپ انوانٹڈ ہیئر جو ہیں ان کو ریموو کرواتے ہیں تھرو ویکسین یا کوئی بھی اور ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں سو اس سے آپ کی باڈی جو ہے وہ ڈل ہونا شروع ہو جاتی ہے، کالی ہونا شروع ہو جاتی ہے، لوز ہونا شروع ہو جاتی ہے، رنکلز ٹائپ آ جاتے ہیں. سو ان تمام چیزوں کو اب اوائڈ بھی تو کرنا ہے نا، اور انوانٹڈ ہیئر جو ہیں ان کا خاتمہ بھی ممکن بنانا ہے. سو اس کے لیے کرنا کیا ہے، ان فرینچ از دی بیسٹ آپشن. اس کا فارمولا از امیزنگ. اس میں روز فریگرنس ہے، اس میں بیبی آئل ہے، موئسچرائزر ہے، اور بیبی آئل اور موئسچرائزر جو ہیں وہ آپ کی باڈی کو، آپ کی اسکن کو جس بھی اسپیسیفک ایریا پہ آپ یوز کر رہے ہیں اس کو بہت زیادہ نرم ملائم بنا دیتے ہیں. پلس یہ ٹائم کنزیومنگ بالکل بھی نہیں، لائک لیس دین 5 منٹ آپ اپنے انوانٹڈ ہیئر سے چھٹکارا پا سکتے ہیں. پلس ان فرینچ آپ کے لیے موقع لا رہا ہے
ہے آپ قیمتی انعامات جیت سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے؟ بڑی آسان سی چیز ہے جناب. قیمتی انعامات جیتنے کے لیے این فرینچ کے ساتھ اپنی ایک 20 سیکنڈز کی ویڈیو ہمیں واٹس ایپ کریں. نمبر آپ اس وقت پبلک نیوز کی ٹیلی ویژن اسکرینس پر بھی دیکھ سکتے ہیں, اور نمبر میں بھی ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتی ہوں, بلکہ ایک نہیں 2 دفعہ کروں گی تاکہ آپ لوگوں کو یاد رہے. 0306931974 0306931974. اس واٹس ایپ نمبر پر آپ نے اگر آپ چاہتے ہیں کہ قیمتی انعامات آپ جیتیں, تو آپ نے این فرینچ کے ساتھ اپنی ایک 20 سیکنڈز کی ویڈیو ہمیں واٹس ایپ کرنی ہے, اور اس کے بعد آپ قیمتی انعامات جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں. این فرینچ کی تھوڑی سی کوالٹیز میں نے جس طرح سے پہلے بھی بتائیں, فارمولا بتایا, میں ایک دفعہ دوبارہ بتانا چاہوں گی, بیکاز خواتین بہت زیادہ کانشیس ہوتی ہیں اپنی باڈی کے ہیئر کو لے کے, جو ان وانٹیڈ ہیئر ہوتے ہیں. سو اس میں شامل ہے روز فریگرنس, بیکاز نارملی جو ہم ہیئر ریموونگ کریمز دیکھتے ہیں جب آپ ان کو یوز کر رہے ہوتے ہیں, سو ان کی جو اسمیل ہوتی ہے وہ انبیئریبل ہوتی ہے, ٹالریٹ نہیں ہوتی, اچھی نہیں لگتی. سو اس میں شامل این فرینچ کی اگر ہم بات کریں, سو اس میں آپ کو ملے گی روز فریگرنس, یعنی آپ کو ایک خوشبو ملے گی. سو وہ جو چیز ہے تو مائنس ہو جاتی ہے کہ آپ کو بیڈ اسمیل آئے گی, جو نارملی ہم عام قسم کی جو ہیئر ریموونگ کریمز ہوتی ہیں ان میں دیکھتے ہیں. پلس اس میں شامل ہے جناب بیبی آئل اور موئسچرائزر. جب آپ اس کو یوز کریں گے این فرینچ کو, سو آٹومیٹیکلی اس کے یوز کرنے کے بعد آپ کی اسکن بہت زیادہ نرم, بہت زیادہ ملائم ہو جائے گی, سلکی, سافٹ اور اسموتھ ہو جائے گی. سو یہ اس حوالے سے بھی بہترین ہے. پلس آپ لیس دین 5 منٹ اپنے غیر ضروری بالوں کا خاتمہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں, بیکاز آپ اس کو اپلائی کریں گے 3 سے 6 منٹ کی ساری بات ہے, اور اس دوران ہی آپ کے جو غیر ضروری بال ہیں آپ ان سے خاتمہ جو ہے وہ ان سے چھٹکارا پا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ این فرینچ جو ہے وہ جناب کریم میں بھی اویلیبل ہے, لوشن میں بھی اویلیبل ہے, کریم اور لوشن دونوں اویلیبل ہیں. پلس دس از دا ساشے, بہت ایزی یوز کے لیے ہے. اگر آپ نے فوری جھٹپٹ کہیں پر جانا ہو اور آپ کے پاس کوئی آپشن اویلیبل نہ ہو, سو اس میں بھی این فرینچ بہت زبردست آپشن ہے. قیمتی انعامات جیتنے کے لیے این فرینچ کے ساتھ اپنی 20 سیکنڈز کی ویڈیو ہمیں واٹس ایپ کریں. نمبر آپ اس وقت اسکرینس پر بھی دیکھ سکتے ہیں, اور نمبر میں بھی ریپیٹ کیے دیتی ہوں 0306931974. اس نمبر پر آپ نے ہمیں اپنی ویڈیو شیئر کرنی ہے 20 سیکنڈز کی این فرینچ کے ساتھ, اور اس کے بعد آپ قیمتی انعامات حاصل کر سکتے ہیں. سو جناب ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. کے پی کے بلدیاتی انتخابات کے اگر ہم پہلے مرحلے کو دیکھیں تو حکمراں جماعت پاکستان تحریک انصاف کو کئی اہم مقامات سے شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے, اور اس کے مقابلے میں اگر ہم دیکھیں تو جے یو ایف اے بہت سے اہم مقامات, انفیکٹ بہت زیادہ مقامات ایسے ہیں جہاں پر ان کو فتح نصیب ہوئی ہے. اب بہت سے سوال پاکستان تحریک انصاف کے لیے اٹھ رہے ہیں, بیکاز ہم کل بھی یہ ڈسکس کر رہے تھے کہ ہمارے یہاں پر عام تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ بلدیاتی انتخابات اگر ہوں تو اس میں نارملی وہی پارٹی جیتتی ہے جس کی حکومت ہوتی ہے فیڈرل میں. فیڈرل میں بھی پاکستان تحریک انصاف, صوبائی حکومت بھی کے پی کے میں ان کی, بٹ پھر بھی بہت سے مقامات ایسے جہاں پر شکست کا سامنا ہے. اب جو سوالات کھڑے ہو رہے ہیں, ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے اگر ہم اندرونی پارٹی کے معاملات دیکھیں, سو اندرونی خلفشار بہت زیادہ ہے رہنماؤں کے درمیان, منسٹرز کے درمیان. دوسری طرف اگر عوام کی طرف دیکھا جائے سو یہ بھی ایک تاثر پایا جا رہا ہے کہ غربت, مہنگائی, بے روزگاری سے عوام بہت زیادہ نالاں ہے. سو شاید اس وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کو شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو کل بھی یہ بات سامنے, وزراء کہہ رہے ہیں کہ ہم بیسیکلی مہنگائی کی وجہ سے ہارے ہیں. سو ابھی ہمارے ساتھ سینئر تجزیہ کار افتخار احمد صاحب ہمیں شو میں جوائن کرے ہیں. سر تھینک یو سو مچ, ویلکم ٹو گڈ مارننگ پبلک. سر فرمائیے گا پی ٹی آئی کی شکست کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی ہے یا عوام کا جمہوری انتقام ہم اس کو کہہ سکتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پارٹی بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کر رہی. اب دیکھیں 2018 کے الیکشن کے فوراً بعد جو عمران خان نے اپنی سیٹیں چھوڑی تھیں پشاور اور لاہور کی, وہ دونوں سیٹیں پی ٹی آئی ہار کی تھی, اور اس وقت پی ٹی آئی کو احساس نہیں ہوا کہ ان کو لایا گیا ہے, ان کی عوام میں پذیرائی نہیں ہے. یہ دو, میں پتہ نہیں روز صاحب کو یاد ہے یا نہیں, میرا یہ خیال ہے کہ مجھے یاد ہے کہ 2018 کی جو سیٹیں خالی کی تھیں عمران نے چھوڑی تھیں اور پشاور لاہور کی, دے لاسٹ اٹ. تو وہیں سے شروع ہو گیا تھا معاملہ.
لیکن چونکہ انحرافی رویہ ہے کہ میں نے نہیں ماننا کہ میں کمزور ہوں، اور میں نے صرف یہ کہنا ہے سب چور اچکے بدماش لٹیرے اس ملک کو لوٹ کے کھا گئے ہیں، اور 2 پارٹی سسٹم طے شدہ ایک سازش تھی اس ملک کے خلاف. جب میرا فلسفہ ہی سارا یہ ہے تو اس فلسفے کا نتیجہ پھر یہ نکلنا ہے، اور پھر یہ کہنا ہے 9 سال سے حکومت تھی کے پی کے مین کی، بالکل، اور وہاں پہ تمام اختیارات ان کے پاس تھے. ہر قسم کا کارڈ، وہ کسان کارڈ ہو، نوجوان کارڈ ہو، وہ ہیلتھ کارڈ ہو، اور وہ سونامی بلین ٹری ہو، سب وہیں پہ کامیاب تجربے ہمیں بتایا گیا ہو گئے ہیں. ان کامیاب تجربوں کا نتیجہ انتخاب میں جو آپ کے سامنے ہے، جو پارٹ 1 ہے، ابھی پارٹ 2 بھی ہونا ہے اس کا، وہ آپ کے سامنے. افتخار، جو پارٹ 1 ہوا ہے یہ زیادہ تر ایسے علاقوں میں کروایا گیا ہے جو پی ٹی آئی کا گڑھ تھا، بلکہ پارٹ 2 میں جو زیادہ تر علاقے ہیں وہ پی ٹی آئی کے اس طرح سے مضبوط علاقے نہیں ہیں. تو پارٹ 2 کے بارے میں اندیشہ پھر یہی پایا جاتا ہے کہ کہیں اس کو منسوخ ہی نہ کر دیا جائے. اور اسی طرح پنجاب کے الیکشن بھی ہونے ہیں. یہ ایک سبق بھی ہے پی ٹی آئی کے لیے، لیکن ساتھ میں الارمنگ صورتحال ابھی ان کے لیے اس لیے نہیں بن پا رہی کہ دونوں وزراء کہہ رہے ہیں کہ جی مہنگائی ہے، اور وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ کینڈیڈیٹس غلط تھے، اب میں خود انتخاب کروں گا. تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مطلب آپ یہ بات پھر میں نے کہنا کہ جب آپ کا رویہ انحرافی ہو، آپ نے حقیقت کو تسلیم نہ کرنے کی قسم کھا لی ہو، تو رؤف صاحب آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتا. اگر آپ کہتے ہیں مہنگائی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ یہ بجلی کے بلوں نے لوگوں کے کراکے نکال دیے ہیں، لوگوں کو گیس مل نہیں رہی ہے، گھی 400 روپے سے زیادہ ہے، دالیں 300-350 روپے کی ریٹ پہ جا رہی ہیں. تو مہنگائی کس چیز کا نام ہے؟ کیا اس دوران لوگوں کی جو قوت خرید ہے اس میں جو اضافہ کیا آپ نے؟ کیا ان کی اتنی تنخواہیں بڑھی ہیں؟ کیا کوئی ایسا یہاں پہ اکنامک چینج آئی ہے جس سے لوگوں کو بہت پیسہ مل گیا؟ تو ہم کہیں بھی چلو مہنگائی ہوتی ہے دنیا میں ہوتی ہے، جب ہر وقت دنیا کی مہنگائی کی باتیں کرتے ہیں تو وہاں پہ انکم بھی تو دیکھیں نا فی کس کتنی ہے. یہ فضول بات کیا ہے. اچھا صاحب، اگر ہم دیکھیں تو 2013 سے یہ براجمان ہے خیبر پختونخوا کی، پر وہاں پہ اگر بات کی جائے تو موقع بڑا مشکل سے ملتا ہے. خیبر پختونخوا کی جو عوام ہے دوسرا موقع بڑا مشکل سے دیتی ہے، ان کو دوسرا موقع بھی ملا. لیکن اگر ہم دیکھیں جو ٹرینڈ چلا بدل گیا ہے وہاں پہ، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پورے ملک میں ٹرینڈ بدلنے والا ہے، ہواؤں کا رخ بدلنے والا ہے؟ سر کے بارے میں تو میں نہیں جانتا، جب وقت آئے گا پھر دیکھیں گے. سوال ہے کہ ایک چیز ہمارے سامنے ہے، پہلے ہم اس کا تو کمپلیٹ تجزیہ کر لینا. اور یہی پتہ ہے ان کی خوش قسمتی ہے پی ٹی آئی کی کہ میڈیا نے خیبر پختونخوا کی طرف توجہ دی نہیں ان 8-9 سالوں میں. جو کچھ بھی ہمیں بتایا گیا ہم اس کو سچ سمجھتے رہے کہ وہاں پہ ساری ریفارمز ہو گئی ہیں، پولیس بہت اچھی ہو گئی ہے، ریونیو کا سٹاف لوگوں کے لیے خدمت کے لیے ہر وقت دفاتر میں موجود ہے، کرپشن نام کی کوئی چیز نہیں ہے، بیڈ گورننس کا تصور ہی نہیں ہے. یہ دیا گیا نا. اور یہ ہمارا سارا کا سارا میڈیا اس کو وصول کرتا رہا، اس کو قبول کرتا رہا. اس نے پروو بھی نہیں کیا وہاں پہ جا کے کہ وہ معاملات ہیں کیا. جب آج ایک دم ہمارے سامنے صورت آ رہی ہے، اس میں بھی ہم ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دینا چاہتے ہیں کہ جی انہوں نے غلط چوائس کی. بھائی غلط چوائس انہوں نے کی نا. اور کس نے کی؟ پی ٹی آئی نے، جو کہتی تھی کہ ہم خاندانی سیاست کی نفی کرتے ہیں، جو تانا مارتے ہیں کہ جی نواز شریف کی ریپلیسمنٹ اپنا وہ اس کی بیٹی ہو، اور آصف زاری کی ریپلیسمنٹ اس کا بیٹا ہو، اور شہباز کی ریپلیسمنٹ اس کا بیٹا ہو. تو وہاں پہ بیٹوں اور بیٹیوں، چاچوں، بھانجوں، تیوں کی جو لسٹیں آپ کے سامنے پڑی ہیں وہ آپ کو نہیں پڑھنے کو مل رہی ہے. یہ کیا رویہ ہم صحافیوں کا؟ افتخار، وہ یعنی آپ یہ دیکھو نا کہ پھر اس کے ساتھ کیا ہوا کہ پشاور کے میئر کے لیے جس کینڈیڈیٹ کو لایا گیا وہ دبئی سے اس کو لایا گیا، اور وہ کہتے ہیں وہ کروڑ ارب پتی آدمی اس کو وہاں لا کے بٹھایا گیا. تو وہ ظاہر ہے اس نے ہارنا ہی تھا. پھر تو نہیں یہ ہارنا تھا ایک اور بات، لیکن جو ان کی فلسفی تھی اس کی نفی نہیں ہے. یہ دوسروں پہ تو ہر وقت یہ تنقید کرتے رہتے ہیں کہ جی 2 پارٹی سسٹم تھا، پھر خاندانی سسٹم تھا. تو وہاں پہ تو خاندانوں کے خاندان الیکشن میں ڈال دیے گئے. گنڈا پور کے علاقے میں دیکھو پورا خاندان ہی الیکشن میں مصروف تھا. یہ نظر نہیں آ رہا ہمیں.
تو پھر یہ جو تمام باتیں کر رہے تھے یہ اس سے الٹ چل رہے ہیں. اور آپ کا اگلا جو سوال ہے کہ پنجاب میں کیا ہوگا, میں پنجاب کے بارے میں کچھ نہیں کہتا, لیکن جو کے پی کی میں ہوا ہے اس کو اسٹڈی کرنے کو جو تیار نہیں ہے. میں پھر وہ کہتا ہوں کہ انحرافی رویہ ہے کہ وہ اسے ماننا ہی نہیں ہے. وہ آج بھی نہیں مان رہا کہ اس کو شکست ہوئی ہے. وہ کہتا ہے شکست مجھے اس لیے ہوئی ہے کہ میری جو اسٹریٹجی تھی وہ فالٹی تھی. تو یہ میں سمجھ نہیں آ رہی کیا تاثر دینا چاہ رہے ہیں. بدقسمتی یہ ہے کہ ملک کے اندر سیاسی جماعتیں اپنے سیاسی ورکروں پہ اعتماد نہیں کرتی, اور جو بھی جماعت اسلامی کی میں پرفارمنس آج رپورٹ ایک پڑھ رہا تھا, کافی عرصے کے بعد جماعت اسلامی نے اتحاد کی پالیٹکس چھوڑ کے انڈیپینڈنٹلی کے پی کے میں لڑا ہے اور اس نے اچھے خاصے ووٹ لیے. اور یہ جو جے یو آئی جس کو پی ٹی آئی کے شبلی فراز جیسے لیڈر کہتے تھے یہ فارغ ہے, اس کے پاس تو ایک سیٹ نہیں ہے, مولانا تو الیکٹ نہیں ہو سکتے ہیں, اسمبلی کی باتیں بڑی کرتے ہیں. تو جے یو آئی نے جو ان کو سرپرائز دی ہے تو اس لیے دیا ہے کہ جے یو آئی جب سے 2018 کے انتخابات ہوئے ہیں مسلسل جدوجہد کر رہی ہے. کبھی جلسوں میں, کبھی جلوسوں میں, کبھی ریلیز میں, کبھی اسلام آباد میں بیٹھ جاتے ہیں آ کے, کبھی پشاور میں جلسے کرتے ہیں, کبھی آ کے سندھ کے اندر جلسے کرتے ہیں. تو انہوں نے اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کو جاری رکھا, اور مجھے بہت دکھ ہوا یہ پڑھ کے اور سن کے کہ اس کا مقابلہ ٹی ایل پی کے ساتھ کروانے کی کوشش کی گئی. مجھے آج تک یاد نہیں ہے, میں ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ بھی ہوں اور صحافی بھی رہا ہوں, میری یادداشت میں نہیں ہے کہ جے یو آئی ایف نے کبھی بھی کسی پولیس والے کو لاٹیاں مار مار کے جان سے مار دیا ہو, میرے علم میں نہیں. بالکل. سو اس قسم کا کمپیریزن کرنا کہ یہ جے یو آئی ایف ٹی ایل پی کی طرح کی رانگ کمپیریزن ہے. یہ بھی اپنا انحرافی رویہ ہے, بجائے بیماری کو سمجھنے کے بیماری کو ماننا ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی بیماری ہے. بیماری یہ ہے کہ غربت بڑی ہے, مہنگائی بڑی ہے, بے روزگاری بڑی ہے, بیڈ گورننس ہے. 3 لوگ چلا رہے ہیں کے پی کی کو, ایک اعظم خان صاحب پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے, شاہ فرمان صاحب ایز اے گورنر اینڈ چیف منسٹر محمود, یہ 3 لوگ اپنی ٹوٹل منمانی کرتے ہیں, اور پھر ان کے نیچے منمانی کرنے کا پورا ایک سسٹم ہے. ایک وہ لڑکا ہے جو پیسے لا کے منہ پہ مارنا چاہ رہا تھا, ایک وہ ہے جو پچھلے دن امریکہ میں اتنی عجیب قسم کی گفتگو کر کے ہے, ایک وہ جو گنڈا پورا کہتا ہے کہ میں فنڈ بھی نہیں دوں گا. یہ تو ان کی پارٹی ہے. اچھا افتخار صاحب, یہاں پر یہ بھی فرمائیں, جس طرح سے ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے کہ وزراء اس وقت کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کی وجہ سے ہمارے پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کینڈیڈیٹس ٹھیک نہیں تھے. اب جو کچھ چیزیں آپ نے بھی ہائی لائٹ کی ہیں, سب کو پتا ہے, غربت ہے, بے روزگاری ہے, عوام بہت زیادہ پریشان ہے, مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں. ابھی یہ جو 2 سال کا ان کے پاس ٹائم ہے, آپ کو لگتا ہے یہ جو اپنی ویک پوائنٹس ہیں, ویک ایریاز ہیں, ان کے لیے کچھ کر پائیں گے؟ کیونکہ ایک عام تاثر یہ بھی ہے کہ شاید اس شکست کے بعد اب دوسرا مرحلہ آئے ہی نہ, یا پنجاب میں بھی بلدیاتی انتخابات نہ ہو. آپ کو لگتا ہے یہ 2 سال میں اپنے ویک ایریاز کو کور کر لیں گے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ صرف 2 سال جو ان کا طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ یہ چور ہیں, وہ چور ہیں, وہ چور ہیں, وہ چور ہیں, میں نارو نہیں دوں گا, میں نارو نہیں دوں گا, میں چوری کو ختم کروں گا, میں چوری کو ختم کروں گا, بس. اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا. مہنگائی بڑھتی جائے گی, بے روزگاری بڑھتی جائے گی. آپ اپنا سسٹم جو اقتصادی سسٹم ہے, میں اتنا ماہر تو نہیں ہوں, جو میں ماہرین کی رپورٹیں پڑھتا ہوں اقتصادی سسٹم کے بارے میں, وہ مجھے چونکا رہی ہیں کہ ہم بہت برے صورتحال میں سے گزر رہے ہیں. یہ روز ہمیں کہتے ہیں کہ ہمیں اتنے پیسے یہاں سے زیادہ آگے, اتنے پیسے زیادہ آگے. ابھی پرسوں چوتھ ایک جو رپورٹ آئی ہے اس میں یہ ہے کہ جو باہر کے پاکستانی پیسے بھیج رہے تھے وہ پچھلے 2 مہینوں میں کم ہوئے ہیں. یہ بھی تو حقیقت ہے نا, پر یہ اس حقیقت کو نہیں مانیں گے. ان کا رویہ وہ انحرافی رویہ رہے گا. اصل میں جب آپ انحرافی رویے کے غلام ہو جاتے ہیں نا, پھر بہت بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. اگر میرے افتخار احمد کا رویہ یہ ہو کہ اس نے اپنی غلطیوں کو, چلیں گھر بیٹھ کے تو میں تسلیم کروں نا اکیلے میں, اگر میں نے اس وقت بھی تسلیم نہیں کرنا, پھر میں نے آ کے یہ کہنا کہ نہیں میں غلطی پر نہیں ہوں, سارے لوگ غلط ہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. ایسے سسٹم نہیں چلتے, ریاستیں نہیں چلتی, گھر نہیں چلتے, ادارے نہیں چلتے. یہ تو ملک چلانے کی بات ہے. اور آپ کو جس خدشے کا اظہار ہے نا پنجاب میں لوکل باڈیز کا الیکشن, یہ پنجاب میں لوکل باڈیز کا الیکشن کرائیں گے, یہ اس سے اب رہ نہیں سکتے, کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا
फैसला है। दिसंबर में जब इनके खत्म हो जाएगी मुद्दत हमारे मौजूदा निज़ाम की, तो फिर ये क्या होगा, क्या मतलब फिर ये इलेक्शन नहीं होंगे और बगैर इलेक्शन के यहाँ पे चीजें चलेंगी? मैं नहीं समझता ऐसा होगा। और ये पंजाब के इलेक्शन जो है वो साबित करेंगे कि क्या होने वाला है, लेकिन उससे पहले जो उनको शौक पीटीआई को पहुंचा, उस शौक को समझने की कोशिश करेंगे तो कुछ करेंगे ना। ठीक, ये मुसीबत पता है क्या है, आप लोग एक बात को समझे प्लीज। मैं लफ्ज बारहा इस्तेमाल कर चुका हूँ आपके प्रोग्राम में, इनहराफी रवैया। ये इनहराफी रवैया बहुत डेंजरस टेंडेंसी होती है। ये मेरे में भी हो सकती है, आप में भी हो सकती है, किसी में भी हो सकती है, और किसी मुख्तलिफ इश्यूज पर हो सकती है। तो ये एक रवैया ही ऐसा कि सब चोर हैं, दो पार्टियां चोरी कर रही थी और उन्होंने तयशुदा प्रोग्राम के तहत इस मुल्क को लूटा। हम उस मुल्क को बचाने के लिए आगे हैं और हम उनको माफ नहीं करेंगे, हम उनको एनरोल नहीं देंगे। इससे ज्यादा मुझे बताएं क्या चीज है, कौन सी रिफॉर्म्स हैं जो इन 4.25 साल में की गई हैं? ये मैं पूरे मुल्क की बात कर रहा हूँ। और जो रिफॉर्म्स की गई थी अपना केपीके में, वो आपके सामने उसके नतीजे हैं। मसला आज के अखबारात उठा के देखें, उसमें एक बहुत बड़ा इश्तिहार है वो अपना सेहत कार्ड के बारे में। जरा वो पढ़िएगा, आप अच्छे खासे जर्नलिस्ट लगते हैं मुझे पढ़े लिखे, आप उनको जरा पढ़िएगा कि 100% फैमिलीज ऑफ पंजाब नया पाकिस्तान सेहत कार्ड फॉर ऑल। जरा सेहत कार्ड के इश्तिहार को पढ़िएगा, और अस्पतालों के नाम भी दे दिए गए हैं, और अस्पतालों के आगे जो सहूलतें देने का वादा उन अस्पतालों ने किया है उनको भी पढ़िएगा। और फिर मुझे बताइएगा टेस्ट वेस्ट वो कहाँ पे लिखे हुए हैं, और इन जिन अस्पतालों का ये तस्वीर किया गया है, क्या इसमें अच्छा इसमें स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल कितने हैं, हार्ट के अस्पताल कितने हैं, किडनी के अस्पताल कितने हैं, लिवर के अस्पताल कितने हैं, इन बीमारियों के कितने स्पेसिफिक अस्पताल। अब तो ये इन्होंने आपके सामने अपने कार्ड सारे रख दिए ना पंजाब में, और आपके हर शहर का एक डिटेल दे दिए किस अस्पताल में वो कार्ड लेके जाने आपको। ऐसे नहीं चलता। मतलब मैंने ये अगर इश्तिहारों के जरिए और पब्लिसिटी अच्छी के जरिए और अच्छी फर्मों को इश्तिहार बना कर देने की से रियासतें चल जाती, तो फिर तो कामयाब हो गया था मामला। बिल्कुल ठीक, यही हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में। ठीक, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार अहमद साहब हमारे साथ शो में मौजूद। ठीक बात कही कि इश्तिहारों से कुछ नहीं होता, प्रैक्टिकली चीजों को करना पड़ता है, प्लस पीटीआई को अपना इनहराफी रवैया तब्दील करना होगा। सर कोई कमेंट ऐड करना चाहें आप? बिल्कुल, जो है सूरत हाल हमारे सामने है, अब एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है पीटीआई को बैठ के अपने उसमें, और ये देखना पड़ेगा कि वो जो 8-9 साल से जिस सूबे में वो मौजूद थे उस सूबे में शिकस्त की वजूहात क्या बनी है। इनहराफी रवैया भी एक चीज़ है, लेकिन ये जो बंदर बांट हुई टिकटों की, सीट्स की, इसके बारे में भी इनको सोचना पड़ेगा। अगर सिर्फ रिश्तेदारों को नवाजने की पॉलिसी चलती रहेगी और सही कैंडिडेट सामने नहीं आएंगे तो फिर भी होगा। अब वो जो ज़िले तौर पे वो मान रहे हैं कि ज़िले तौर पे हमने सही लोगों को टिकट नहीं दिया, बहुत लेट हो गया मानना। और मैंने जैसे पहले कहा कि जिन 16 ज़िलों में अभी तक इलेक्शन हुए हैं, ये ज़िले वो हैं जहाँ पे पीटीआई की पावर थी। ये यहाँ पे शिकस्त का मतलब ये है कि बाकी जो अजला है वहाँ पे उनकी पोजीशन इतनी मजबूत नहीं है। वहाँ पे नून लीग बहुत से इलाकों में बहुत मजबूत है, तो वो जब रिजल्ट आएंगे तो हमें पता चलेगा कि फिर असल में कुव्वत कहाँ पे है। बिल्कुल ठीक हो गया। व्यूअर्स, उसी के साथ ही अभी हम शो में एक क्विक ब्रेक शामिल करेंगे, हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। गुड मॉर्निंग। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, दिल जवान होना चाहिए, उम्र विच कुछ नहीं रखे, कुछ नहीं है। अभी हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं उनके बारे में खास बात यह है, शी इज 75 years old और इन्होंने अपने बेटे के हमरा कराची से खुंजराब तक का सफर किया है। बट सफर इम्पोर्टेंट नहीं है, सफर मोटरसाइकिल पर किया, ये मेन बात है। और नॉर्मली ये वो उम्र होती है जब हमारी माएँ, दादी, नानी कहती है साढ़े गोडे गिट्टे बह गए ने, असी नहीं ज्यादा टूर फिर सकते या चल सकते या सफर कर सकते। और अभी कल की बात है, मेरी मामा को मैं देख रही थी, हमने मोटरवे पर ट्रेवल करना था, हाफ एन आवर की मोटरवे से आगे ड्राइव थी, रात को की। और अभी मैं सुबह भी कह रही थी कि काम है, सो वहां जाना है। शी वाज लाइक मैं बहुत थक गई हूँ, मैं नहीं जा सकती, मैं इतना लंबा नहीं सफर कर सकती। सो आंटी, आपकी हिम्मत को सलाम। इस वक्त कुबरा बीबी अपने बेटे के हमरा हमारे साथ शो में मौजूद है, कदीर गिलानी इनके साहबजादे भी हमारे साथ शो में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों की तशरीफ आवरी का। आंटी, मोटिवेशन क्या थी?
ਬਸ ਵੈਸੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਸੀ ਟੀਵੀ ਤੇ, ਉਹ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਮੁਲਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ। हाँ ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਚੱਲ ਲੈ ਚੱਲਨੀ ਆ, ਲੈ ਗਿਆ। हाँ 2 ਦਿਨ ਦਾ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ 2 ਦਿਨ ਦਾ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ वाह, मोटरसाइकिल। वो मसला नहीं हुआ कि कराची से खुंजरात तक गई आप? कुछ भी नहीं हुआ। अरे अल्लाह वाह, का लाख लाख शुक्र। तैयारी क्या की, किस तरह से बताए ना, मतलब ये कोई तैयारी नहीं की थी, ये बस ऐसे तरह उठ के टूट गए जैसे बैठे। मौसम कौन सा था? पहला था सितंबर में, हमने जो एक डॉक्यूमेंट्री देख रहे थे, उसके तो अम्मी ने कहा कि खुशकिस्मत लोग हैं जो यहाँ पे जाते हैं, तो मैंने कहा अम्मी चलते हैं इंशाल्लाह ईद पे। तो बाइक नहीं थी मेरे पास, मैंने दोस्त से बोरो की, बाइक भी नहीं थी मतलब। हाँ। तो अम्मी को कहा आप बस पे मानसेरा तक चली जाए, मैं बाइक पे आ जाऊँगा, आगे से फिर पिक कर लूँगा। तो अम्मी ने कहा नहीं, तू इथों जाएगा बाइक ते मैं तेरे नाल ही जावांगी। तो फिर अम्मी छा गई, आंटी छा गए। जी जी हरमीत, आपको हैरत हो रही है सुन के सारा ये कुछ? अच्छा, वैसे नहीं, बड़े मजे का ये जो स्टोरी है बड़ी कमाल की हम ढूंढ लेके हैं, लेकिन हम यहाँ से उमूमन हम देखते हैं कि खाने पीने, हमारे जितने भी बुजुर्ग थे वो ये बात करते हैं कि भैया पुराने जमाने में देसी घी के पराठे ये खाया करते, तो इसलिए हम ज्यादा मजबूत थे। तो आंटी आपसे पूछना चाहूंगा कि खाने पीने में क्या वो देसी चीजों को रखा है कि इतनी दूर तक आप बाइक पे चली गई हैं? नहीं, ये बचपन ही माँ बाप दे घर खादा सी, बाकी बाद ही तो धक्के ही खादे। धक्के ही खादे न, उधर जा तो उधर जा, मियाँ इतना मतलब वो है नहीं सी, गुरबत सी, बच्चे छोटे छोटे। ते उस तो बाद खावत फोत हो गया, इन्हां नूं पाल दी रही। अल्लाह इन्हां नूं जिंदगी दे, इन्हां ने मैनूं मतलब करा दी सैर बच्चे ने। अल्हम्दुलिल्लाह आजकल तो बस वही रूटीन है। अच्छा, अभी आपको दोबारा कहें इतनी ठंड है तो आप तैयार हो जाएंगी? ले अल्हम्दुलिल्लाह। वाह, अच्छा, तो बड़ा कमाल कर कमाल दिया है। आंटी ने। हेलमेट पहना था? हाँ जी। हेलमेट पहन के, हाँ जी। जैकेट पहन के? नहीं, जैकेट नहीं पहनी, हेलमेट पहना था, वो सेफ्टी वगैरह सेफ्टी वगैरह के गार्ड्स वगैरह जो हैं वो सारे पहने थे। आंटी थकावट वो नहीं दोबारा है? पहने नॉर्मली इस तरह दोबारा भी पहनने को तैयार है? दोबारा गए थे, जब पहने थे हम पहन लेंगे, क्या है। अच्छा, कुछ भी नहीं। और सबसे ज्यादा खूबसूरत इलाका कौन सा लगा था? मुझे सबसे ज्यादा देवसाई, देवसाई, चतराल, चतराल। कैलाश के लोग अच्छे लगे, मतलब कैलाश, खूबसूरती वो वाह। जगह है। हाँ, जी, खुंजरात तक गई? हाँ जी। खुंजरात पर भी आप बाइक पर लेकर जी गए? बिल्कुल। हाय खुदा की पनाह, तो खुंजरात पर आप बाइक पंजाब पर पे चले गए? जाना आसान है, हमने शंदूर 2 बार क्रॉस किया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा। 11 सेक्टर गए हैं हम, होशिया विलेज गए हैं जो लास्ट विलेज है सियाचिन के करीब। उसके अलावा हम चोलिस्तान गए हैं, आगे मतलब कराची तक, लाहौर से कराची तक सारा बाइक ट्रैवल किया अल्हम्दुलिल्लाह। कमाल कर दिया भाई जनाब आप तो। अच्छा, तो मैं वैसे इनसे जब ये आया ना यहाँ पर तो मैं सवाल पूछ रही थी, वालदा को तो आप घुमा रहे हैं, आप शादीशुदा हैं? कहते हैं हाँ शादीशुदा। मैं कहा बेगम मैं एतराज नहीं करती, मानो को माना पे है, बुड्ढी का कोई ख्याल नहीं। नहीं, और वो कह रहे हैं कि माशाल्लाह 6 बच्चे भी हैं माशाल्लाह और से। उन बच्चों को भी बारी बारी ट्रैवल करवा चुके हैं, तो ये बहुत कमाल की बात है। खैर ब्रेक पे चले जाएंगे हम, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, ये हमारे साथ ही मौजूद होंगे, बिल्कुल। इनसे जरा थोड़ी सी और भी तो पूछेंगे कदीर साहब से भी, बेगम को कब लेके जाते हैं, अम्मी को कब लेके जाते हैं, ये सारी तफसील मतलब ये बिल्कुल ठीक हो गया। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। गुड मॉर्निंग। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, हमारे साथ आज जो मेहमान शख्सियात मौजूद है, बड़े ज़बरदस्त किस्म की, मतलब मैं तो बड़ा एंजॉय कर रही हूँ उनकी स्टोरी को, बिकॉज ये जो आंटी हैं ये 75 ईयर्स ओल्ड हैं और इन्होंने अपने बेटे के साथ मोटर बाइक पर कराची से खुंजरात तक का सफ़र बहुत ज़्यादा और किया पूरे है। पाकिस्तान का किया है। और मैं तो बड़ा हैरान हूँ कि यानी चतराल से ये शंदूर तक पहुंचे हैं। चतराल से गए थे ना शंदूर? फंडर के रास्ते से फंडर तक गए? हाँ जी, फंडर उतरे हैं, फिर हम गिलगित गए, देन हुंजा। अच्छा कदीर, आप ये बताएं, जिस तरह से हम ब्रेक से पहले भी डिस्कस कर रहे थे, जी, जी। अब अपनी वालदा को तो घुमा रहे हैं, बेगम मैं एतराज़ नहीं करती कि मैंने भी घूमना फिरना है? बेगम को मैं शादी के फौरन बाद से स्टार्ट कर दिया था घुमाना, तो बच्चे होते रहे और साथ कौन सा वाला साथ घुमाना?
नहीं नहीं सबसे पहले हम 2004 में लेक सैफलमलू की गए थे नारान से, फिर उसके बाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाके घुमाए और बाइक पे, और उसको सियाहत का इतना शौक नहीं है, बस जो मैं कर सका उसके लिए वो किया, लेकिन वो ज्यादा आंटी आप कह रही थी कि बचपन दियां खुराका खाइयां यानी तो उस बाद तक कई खाए ने, तो वो ये कहते हैं ना कि जो पहले वक्तों की खुराकें थी वो भी बड़ी जबरदस्त किस्म की थी। बिल्कुल। तो आजकल की जो हम खवातीन देखें मोस्टली तो एक बच्चा पैदा कर लेती है, उसके बाद शौहरों को नखरे भी दिखाती है, कुछ के साथ चले जेन्युइन इश्यूज भी आ जाते हैं बट कुछ नखरे भी दिखा रही होती हैं। सो ऐसी लड़कियों को क्या मैसेज देंगी आप? ज्यादा आजकल ना वो बंदे ना अपनी उंगलियां से नचा ऐसे हाँ वाओ बंदे जेड़े ना वो ना आगे दुमची दुम खिलाते रहते। पहले जेड़े सी मर्द वाकई मर्द सी, की मजाल है बुढ़िया धरती अंदर कोई दूजी गाल कर। हाँ अच्छा। बड़े किस्म के से बेहतर क्या है वैसे? बेहतर यही है कि अपने आप को अपने घर को सेफ रखे। मियाँ जैसे हैं उनके साथ मतलब उनको वो मुझे नहीं आता है, वो मतलब उनके साथ रखना चाहिए। उनके ससुराल वालों आपने जो उसके अच्छा क्या ससुराल कह वाले रही हैं उनके कि साथ जो भी करें। लड़कियां हैं आजकल की वो खावंदों को उंगलियों पे नचाती हैं, आपकी बहू भी नचाती हैं? बता नहीं दें। ये मेरे अल्हम्दुलिल्लाह 7 बेटे 7 बहुएं, अरे 7 आगे बेटे माशाल्लाह फिर उनके 6 7 बच्चे हैं। हाँ जी माशाल्लाह। मेरे 2 बेटे, रऊजा वैसे नहीं दादा भी कहते। है नाना भी है। मेरी बेटी जो है वो दादी है, बेटी उसकी नहीं है, बेटे ही हैं 3 माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी ये बेटे हमारे तो हरमीत देखे, हरमीत कुछ कह रहा है। हरमीत सिंह जी, हरमीत हाँ जी अच्छा वैसे आंटी तो आबादी वैसे पाकिस्तान की नहीं बढ़ रही है, आपके माशाल्लाह 7 और 6 ये कमाल है भाई, नजर बस से आपको बताए। बट ये बताइएगा कि अक्सर हम देखते हैं कि हमारी अम्माएं दादी अम्माएं जितनी भी होती है ना, या अम्मा वो जब थकी आ रही आती है कहते भैया गोडे पच गए ना कोई बंदा बैठ के दबाए दे। तो जब आप वापस आई गिलगित से तो ऐसे कहा कि भैया मेरे घोड़े दबा दो बहुत थक गई हूं मैं, या बच्चों ने बोला कि नहीं हमने दबाने घोड़े, अम्मा बड़ी दूर गई थी? नहीं बेटा मैं कदी नहीं कुटाया न पुआया, कदी बीमार भी हुई होंगी ना, मैं कदी नहीं इन्होंने क्या कि मैं बीमार हूँ फिट हूँ, कदी महसूस ही नहीं होने देता। तो बुआ मेरी जरा ढिलियां मठियां ना। अरे आप चाहती हैं आपकी बहू आपकी जैसी हो? हाँ, इंसान को होना चाहिए, अपने दिल को मजबूत रखना चाहिए, ठीक है। तकलीफ को बर्दाश्त करना चाहिए, नहीं कि बैठ जाओ रोने। हमने सब कुछ किया, ईंटें भी ढोई है, मिट्टियां भी ढोई है, मतलब लिपाई वगैरह भी की है, सब कुछ किया। कौन सा काम है जो नहीं किया? जबरदस्त हो गया। घरों में काम नहीं किया, बच्चों को पाला, खावंद मार गया था, कोई ऐसा जरिया नहीं था, किसी के आगे भाई के आगे हाथ खुददारी नहीं के हिलाया, साथ इज्जतदार तरीके से जेठों के कमाया। आगे हाथ नहीं उड़ाया, तो ऐसे नहीं किया। अब आप खुश होती हैं कि अब आपके बेटे के पास बाइक भी है, गाड़ी भी है, घूम भी रही हैं बहुत आप? खुश हूँ, बहुत खुश। अल्लाह का शुक्र अदा अल्लाह करती का हैं। लाख लाख ये शुक्र, जरा बल्कि बाइक के बारे में पूछना चाहिए ना, ये कौन सी बाइक है जो इतनी मजबूत है, जो इतना दूर दूर लेके जा रही है? कौन सी बाइक है सर आपके पास? जी मेरे पास सुजुकी 150 है, और इस पे बेसिकली जब पहला ट्रिप किया था तो बाइक नहीं थी, दूसरे ट्रिप से पहले एक दोस्त थे उन्होंने मुझे बाइक गिफ्ट कर दी, और उसी में फिर मैंने एक ट्रिप प्लान किया पूरे महीने का 2018 में रमज़ान में, तो उधर वो पूरा ट्रिप भी उन्होंने स्पॉन्सर कर दिया, जमील भाई थे। तो उसके बाद फिर 2019 में भी मैंने ट्रिप प्लान किया पूरा रमज़ान, मैंने कहा अम्मी को ठंडे इलाकों में रखूँगा। हम ट्राइबल एरियाज़ गए, फिर स्कर्दू गए, 11 सेक्टर गए, उसमें भी एक नई बाइक गिफ्ट मिली कुछ अच्छा आप 3-4 करते क्या लोगों है से। कभी? मैं इवेंट्स मैनेजमेंट का भी काम कर रहा हूँ, और सर्दियों में लोगों को ट्रैवल भी करवाता हूँ। टूअर्स टू हेवन के नाम से मेरी ट्रैवल हमें कब ट्रैवल करवाने हैं? जब आप कहें इंशाल्लाह। और गिफ्ट भी बहुत सारे मिल जी, जाते हैं। लेकिन मोटर बाइक में जाना पड़ेगा भाई, बड़ा नहीं, मुश्किल काम है। हम मोटर बाइक पे नहीं जाएंगे, हम लग्जरी बहुत पैकेज बहुत लेंगे। मुश्किल काम है। हाजिर इंशाल्लाह। हाँ, चलें। हरमीत भी इवन तैयार नहीं है मोटर बाइक पे जाने के लिए। हरमीत भी कह रहा है मैं गाड़ी आपकी में मैं- चलना। नहीं आपको ज्यादा मजा आएगा आपको ज्यादा मजा आएगा ले, हमें भी बड़ा मजा बाइक आएगा। पे। बस पाजी कबीर पाजी मैं भी आपके साथ जाऊंगा ताकि मुझे कोई बाइक मिल जाए। चले ठीक है इंशाल्लाह। हमें तो गाड़ी भी मिल गई है सुजुकी की तरफ से। जी गाड़ी मिली है? जी जी सुजुकी की तरफ से गिफ्ट मिली है। अच्छा जबरदस्त। तो उस गाड़ी पे भी गए?
نہیں ابھی اس پہ نہیں سٹارٹ کیا. اچھا جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کشمیر بھی گئے ہیں اور اس طرح, تو یہ مطلب آپ کی والدہ آپ کے ساتھ وہ ٹریکنگ وغیرہ ہائکنگ وغیرہ بھی کرتی ہیں؟ جی جہاں پہ بائک نہیں چڑھتی وہاں پیدل چڑھنا پڑتا ہے. اچھا تو وہ جو ارنگ کیل ہے نیچے, ہم کیل سے اوپر جب جاتے ہیں کشمیر کی اگر ہم بات کریں, سو وہ تو بڑی لمبی چوڑی ہائکنگ ہے. نہیں 20 منٹ کی ہے. امی تو تقریباً 1-1.5 گھنٹہ چل لیتی ہیں. 1-1.5 گھنٹہ. آنٹی آپ نے ہائکنگ کی؟ ہاں جی. میں سے تو ہائکنگ کی نہیں جاتی, وہ سانس چڑھنے لگ جاتا ہے, رک کے چڑھنا پڑتا ہے. وہ سب کو چڑھتا ہے, بس بیسیکلی تھوڑا سا آرام سے چھوٹے قدم سے. اچھا یہ آپ کو ٹیکنیک کیسے پتہ لگی؟ خود بیسیکلی ہم ہیں کشمیری, اچھا تو جینیٹکلی تھوڑا سا ہے. امی جیلم سے ہیں تو یہ کشمیر میں رہی ہیں تقریباً 8-10 سال. اس کے بعد یہاں شفٹ ہو گئے تو پھر وہ چیزیں تو رہیں گی نا جو. اچھا اور کھانے پینے کا شوق ہے؟ بیکاز ہم جب دوسرے جگہوں پر جاتے ہیں, دوسرے صوبوں میں جاتے ہیں, دوسرے شہروں میں جاتے ہیں, تو ہر شہر کی ایک اپنی اسپیشلٹی بھی ہوتی ہے. کھانے پینے کا شوق مجھے تو بہت ہے, امی کو اتنا نہیں ہے, لیکن ہم ٹریڈیشنل کھانے دونوں ہی پسند کرتے ہیں. سب سے مزیدار کھانا ناردرن ایریاز میں جہاں جہاں بھی آپ گئیں؟ نہیں سب سے زبردست کھانا کہاں کا تھا؟ مجھے سب سے زیادہ مچھی اچھی لگتی ہے. کون سی؟ ٹراؤٹ جو بھی مچھی ہو. اچھا وہ تو ویسے ہی وہ آپ کو تقویت دیتی ہوگی, قوت دیتی ہوگی. لسی ہو یا مچھی. ایک ہم مستوج میں گئے تھے, وہاں پہ ایک بھائی نے ہمیں تقریباً گلگت بلتستان میں ہم نے ہوٹل کہیں نہیں لیا, لوگوں نے ہمیں اپنے گھروں میں دعوتیں دی ہوئی تھی. تو وہاں پہ ہمیں جو ہے مجھے نام بھول رہا ہے, اسد بھائی تھے, انہوں نے بہت ٹریڈیشنل مطلب مستوج کے چترال کے ٹریڈیشنل کھانے کھلائے تھے, وہ میں نے کبھی بھی نہیں دیکھے تھے. بہت ہی تو اب آپ نے ٹارگیٹ کیا سیٹ کیا ہوا؟ ٹھیک ہے آپ خود تو ٹریول کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کو بھی ہمت ہے, بٹ ٹارگیٹ کیا ہے اب کہاں جانا ہے بائک پر؟ ٹارگیٹ یہ ہے کہ اگر تو گورنمنٹ ہمارا سپورٹ کرے تو ہم عمرے کے لیے جانا چاہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ بائک پہ ہی. بائک پہ؟ ہاں جی بائک پہ عمرہ؟ جی ہو سکتا ہے سر, ہو سکتا ہے جہاں تک جا سکے. 11 سیکٹر تک تو چلے گئے. ہاں جی. اب دیکھو نا 11 سیکٹر کی بات کر رہے ہیں, جو یہ 11 سیکٹر وہی ہے جو جہاں پہ وہ تودا گرا تھا. جی بالکل ایگزیکٹلی. اس تک وہ دیکھو وہ بھی سارے لائے کہہ رہی ہیں کہ ہاں میں بھی گئی ہوں. 140 آلموسٹ. جو فوجی شہید ہوئے نا ان کے نشان مطلب بنائے ہیں. ہمیں پراپر آرمی نے ہمیں مطلب وہاں پہ بریفنگ بھی دی, سارا کچھ. آرمی کی بہت سپورٹ رہی ہے ہمارے کسی بھی ٹریول میں. ہم مطلب ٹرائبل ایریاز میں گئے ہیں اور آرمی ہمیں وہاں بھی سپورٹ کرتی رہی ہے الحمدللہ. بہت زبردست ہے. ہرمیت ہاں ہرمیت 11 سیکٹر تک گئی ہیں. یہ بس انجوائے کر رہا ہوں, بہت مزے کی بات ہے. ہاں ویسے عمرے کی بات آپ نے کی تو کیا والدہ بھی آپ کے ساتھ بائک پہ ہی لے کے جانا چاہ رہے ہیں؟ جی الحمدللہ, میں تو یہی چاہتا تھا تقریباً 2 سال پہلے کی خواہش. جتنے سمندر آگے اتنے کی کرو گے؟ سمندر آندا ہی نہیں آ جاندہ ہے. ایران, ترکی, اس کے اچھا خیر وہ ایک روٹ ہے جس کے اوپر آتا ہے, تو ویسے میں کہہ رہی ہوں آگے پھر کیا کریں گے؟ وہ تو اسٹیمر پہ بیٹھ کے کشتی میں بیٹھ کے بائک کا کیا کریں گے؟ بائک کو پار کرا لیتے ہیں بھائی. اندر کی باتیں یہی ہیں کہ مطلب بائک کو کشتی پہ رکھیں گے, کراس کریں گے, پھر وہاں سے بائک آئیں گے. پوری پلاننگ کی ہوئی ہے, بس حکومت پاکستان ان کو سپانسر کر دے. ہم بھی ویسے دیکھنا چاہیں گے کہ آپ سعودی عرب بائک پر کیسے جاتے ہیں. میں سپانسر تو نہیں چاہتا ان سے, لیکن یہ سپورٹ چاہتا ہوں کہ ہمیں ویزا مل جائے اور ہمیں راہداری ملے. ٹھیک ہے, باقی کی آپ چیز کے معاملات ذرا سیٹل ڈاؤن ہو جائیں, پیسے ہم کر لیں گے, لیکن مین چیز ہے اگر وہ ہمیں اجازتیں لے دیں. زبردست ہو گیا, بالکل ٹھیک ہو گیا. انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گا. جہاں آپ نے اتنا زبردست سفر کیا ہے یہ بھی آپ کا ممکن ہو جائے گا, اور راستے میں رکتے رکتے آپ جائیں گے. لو یو, آپ چھا گئی ہیں قسم سے, زبردست ہو گیا. موٹیویشن ہے دوسری خواتین کے لیے. دل کو مضبوط رکھنا چاہیے. حالانکہ میری ہڈی بھی کمر کی فریکچر ہے, یہ گھٹنا میرا بالکل ختم ہے. رائٹ سائڈ کا کڈنی جو ہے وہ ڈیڈ ہے. مطلب گر کے ہمت ہے, ہمت چورا مگر ہمت ہے. ابھی اس کے باوجود ہمت ہے آپ کی آنٹی, کمال کی ہمت کی. ایک چھوٹی سی بات بتا دیتا ہوں. ہم جب پہلا ٹریول کر رہے تھے تو راستے میں ہمارا چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہوا, ہم گر گئے تو چوٹ دونوں کو لگی ہوئی تھی. تو میں نے کہا امی واپس چلتے ہیں, بڑے بھائی اب مجھے ڈانٹیں گے کہ امی کو بائک پہ کیوں لے کے گیا. امی نے کہا تم میرے بیٹے, وہ بھی میرے بیٹے ہیں,
हम आगे ही जाएंगे, वापस नहीं जाएंगे। ये सबसे बड़ी अल्लाह ताला हिम्मत आपको थी। जिंदगी सारा में खिला हुआ था, उम्र दे। जख्म हुआ। जबरदस्त मैंने कहा चलेंगे मोटरसाइकिल पे ही गए। जबरदस्त हो गया। सो बहुत शुक्रिया शो के लिए वक्त निकाला, आपका भी बहुत आपका शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। आपका सबसे ज्यादा, तो आपने हमें बुलाया है, जबरदस्त। इतने हमें मतलब इज्जत दी है, अल्लाह आपको दे। ठीक है, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। बच्चे जो हैं वो किसी भी मुल्क और कौम के अच्छे मुस्तकबिल की ज़मानत समझे जाते हैं और बच्चों की तालीम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट अगर हम पाकिस्तान में देखें, हमारे यहाँ पर 22 करोड़ आवाम, 22 करोड़ लोग, बट उसमें से हमारे 2.5 करोड़ बच्चे जो हैं वो इस वक्त स्कूल से बाहर हैं, जो स्कूल जाते ही नहीं हैं। और ये वो डेटा है जो रिपोर्ट हुआ है, जो हमारे पास फैक्ट्स और फिगर्स की शक्ल में मौजूद है। तादाद इससे भी कई गुना ज़्यादा है। सो इन बच्चों के लिए बहुत से इक़दाम किए भी जाते हैं, मुख्तलिफ NGOs हैं, हुकूमत भी काम करती है, वेलफेयर ट्रस्ट वगैरह भी हैं जो काम करते हैं। बट द पॉइंट इज़, ये जो बच्चे हैं, और स्पेशली अगर हम खाना बदोशों के बच्चों की बात करें, मतलब इनका प्रॉब्लम ये होता है कि ये एक जगह से दूसरी जगह बहुत जल्दी मूव कर जाते हैं। सो इनकी तालीम के लिए बड़े मखसूस लोग हैं, बड़े मखसूस ट्रस्ट है, NGOs जो हैं वो काम कर रही हैं। बट ऑब्वियसली जो लोग काम कर रहे हैं वो दाद के मुस्तहिक हैं कि इन बच्चों को माइंड में रखते हुए इनको तालीम प्रोवाइड की जा रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट की जा रही है। बड़े मखसूस लोग हैं, बड़ी कैलकुलेटेड सी NGOs हैं। बट जो NGOs काम कर रही हैं उसी में से एक NGO है डोर ऑफ अवेयरनेस, जो कि खाना बदोशों के जो बच्चे होते हैं उनको एजुकेशन प्रोवाइड कर रही हैं। किस तरीके से प्रोवाइड कर रही हैं? बेसिकली ये जो प्रोजेक्ट है इसका आगाज़ किया गया था बैक इन 2007। इसकी जो फाउंडर हैं, डोर ऑफ अवेयरनेस की फाउंडर रूबा हमायूं इस वक्त शो में हमें ज्वाइन कर रही हैं। थैंक यू सो मच रूबा, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। सबसे पहले तो ये कि इन बच्चों को इंटैक्ट रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। 2007 में आपने प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, बट ये तो वो बच्चे हैं जो एक जगह आज हैं, कल किसी और जगह, परसों किसी और जगह। सो किस तरह से फिर इनकी आप तालीम को मैनेज करती हैं? जी, ये हमारा जो ये चैलेंज है कि हम उन बच्चों को इंटैक्ट रखें और अपने साथ उनको किसी ना किसी तरह से रखें, क्योंकि इनका ड्रॉप आउट भी हो जाता है। जब ये लोग मूव कर जाते हैं तो अचानक बच्चे ड्रॉप आउट हो जाते हैं, लेकिन जब उन्हें पता होता है कि ये यहाँ पे हमें फ्री एजुकेशन, खाना, बहुत सी और चीज़ें ऐसी हम उनको प्रोवाइड करते रहते हैं। राशन भी बहुत सी फैमिलीज़ को दे रहे होते हैं, उनको कपड़े और मुख्तलिफ चीज़ें इस तरह से देते रहते हैं। तो जब उन्हें इस तरह की कनेक्शन की एक फीलिंग होती है कि यहाँ से हमें बहुत फ़ायदा है, सिर्फ एजुकेशन ही नहीं बल्कि एजुकेशन तो शायद उनके लिए इतनी प्रायोरिटी नहीं है, लेकिन बहुत सी चीज़ें जब हम उन्हें दे रहे होते हैं तो वो फिर हमारे साथ कनेक्ट रहने की कोशिश भी करते हैं। और उनकी कोशिश होती है कि अगर हमारे एक स्कूल से अगर वो ड्रॉप हुए हैं तो किसी ऐसी जगह पे जाएं जहाँ पे हमारा दूसरा स्कूल मौजूद है। बाज़ औक़ात ऐसे बच्चे होते हैं जो कि जिनके पेरेंट्स को मूव करना पड़ जाता है जॉब के, जैसे मेड्स हैं, गार्ड्स वगैरह, ऐसे बच्चे भी हमारे पास इन लोगों के भी होते हैं माशाल्लाह। लेकिन उन लोगों की भी कोशिश होती है कि हमारे जो दूसरे स्कूल की विसिनिटी है उसके करीब कहीं उन्हें जॉब मिल जाए। अच्छा, ये प्रोजेक्ट जो है ये लाहौर के लिए है, पंजाब के लिए है, ये भी बताएं। आपके कितने स्कूल्स हैं? जी, अभी 26 स्कूल्स हैं, जिनमें से हमने कुछ स्कूल्स बना के आगे बहुत से लोगों को दिए हैं जो कि इसको चलाने की सलाहियत रखते हैं। तो हमारे पास भी अभी 14 स्कूल हमारे अंडर भी हैं और हम इसी तरह से बनाते रहते हैं और आगे देते भी रहते हैं। तो लाहौर अभी हमारे लाहौर में है और टोबा टेक सिंह में है, मुरीदके में है। तो लेकिन ये है कि इसकी गुंजाइश है कि जहाँ पे हमें कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है हम वहाँ पे पहुँच जाते हैं। पिंडी में भी हमें एक जगह मिल रही है, वहाँ पे भी इंशाल्लाह हमने खोलना है। अच्छा, जगह किस बेस पर मिलती है? जगह, हाँ, मतलब ये है कि ये तो झुग्गियों के साथ ही आपके स्कूल हैं, ये जो खाना बदोश हैं इनके साथ साथ जैसे आपने बताया कि आप लोग भी मतलब उसको कंटिन्यू करते हैं जी। तो ये जगह आपको प्रोवाइड कौन करता है फिर, मतलब या जी आप खुद से ले लेते हैं, खुद देख लेते हैं? उसकी दो सूरतें हैं। हमने स्कूल एक्चुअली उनको जब झुग्गियों से या क्वार्टरों के बच्चे या जो भी कोई आते हैं, चाहे वो पॉश एरिया हो चाहे कोई बहुत ऐसा अंडर प्रिविलेज एरिया हो, वहाँ पे गुंजाइश इन बच्चों की होती है। क्वार्टर से भी आ जाते हैं, बहुत पॉश एरिया में भी हमारे स्कूल चल रहे हैं, लेकिन वहाँ पे भी क्वार्टर्स वगैरह में इस तरह के बच्चे आपको मिल जाएंगे। अच्छा। तो इस तरह के बच्चों के लिए हम लोग जगह रेंट पे भी ले लेते हैं। अगर कोई हमें घर डोनेट कर देता है तो हम उसमें भी चला लेते हैं, और कई लोगों ने हमें बना के भी दिया है कि आप ये पर्पस बिल्ड बिल्डिंग जी। तो इस तरीके से मतलब लोगों में दर्द दिल रखने वाले बहुत से लोग हैं जो चाहते हैं, और एजुकेशन आपको पता है एक बहुत बड़ा शॉर्टकट होता है जिससे एक ट्रांसफॉर्म हो जाती है फैमिली, एक बिल्कुल उनकी जो अपलिफ्ट करने के लिए।
تو اس طرح کے بچے جو ہیں جو آپ کے اسکولوں سے نکلے ہیں, انہوں نے کسی نے میٹرک کیا ہو یا مطلب آگے ایف اے کیا ہو, پھر واپس آیا ہو آپ کے پاس پڑھانے کے لیے بھی, ایسے بھی ہیں؟ جی, ہمیں 14 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے, اور ہمارے بچے اب کالجز میں بھی جانا شروع ہو گئے ہیں. اور کچھ بچے جو ہیں وہ آگے جیسے ہنر سیکھا ہوا ہے اور ساتھ ساتھ پڑھ رہے ہیں, اپنی ایجوکیشن وہ کنٹینیو رکھتے ہیں, اور ساتھ ساتھ ہنر کے تھرو وہ اور اچھی اپنی جو ٹریننگز ہیں وہ لے سکتے ہیں. تو کالجز میں بھی اب ہم بچوں کو ایڈمیشن کرا رہے ہیں اور ان کو لک آفٹر کرتے ہیں وہاں پہ بھی. اچھا, ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں خانہ بدوش جگہ پہ تو ٹھہرتے نہیں ہیں. اب یہ مسئلہ بھی آپ کے لیے ہوگا کہ جو بچے خانہ بدوشوں کے جو بچے ہیں آپ کے پاس ایک اسکول میں ایڈمٹ ہیں, اچانک سے انہوں نے وہاں سے موو کرنا ہے اور سال 2 بعد پھر آنا ہے, تو اس کے لیے کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ یا جو کسی اور جگہ جاتے ہیں تو کیا وہاں تک بھی کوئی رسائی آپ لوگوں کی ہوتی ہے؟ کیا طریقہ کار ہوتا ہے اس کا؟ جی, ہم لوگ ان کا تھوڑا بہت ٹریک ریکارڈ رکھتے ہیں کہ یہ بچے اب چلے گئے ہیں, جب وہ واپس آتے ہیں تو وہ پھر زیرو پہ نہیں ہوتے, ان کو یاد ہوتی ہیں بہت سی چیزیں. ہم انہیں دوبارہ سے اس میں تھوڑا سا ریمیڈیل ایک کورس کرا کے دوبارہ سے اس کلاس میں بھیجتے ہیں جہاں پہ ان کو ہونا چاہیے. لیکن کیونکہ بہت زیادہ وہاں پہ ان کی ایجز زیادہ ہو جاتی ہیں, تو ہمارے پاس بعض اوقات 12 سال کا بچہ آ رہا ہے نرسری لیول کا, تو پھر ہم گروپنگ کرتے ہیں ان کی, تاکہ وہ اپنے ایج لیول کے بچوں کے ساتھ بیٹھیں, اور بڑے بڑے بچے الگ ہوں اور چھوٹے بچے الگ ہوں. تو ذرا ٹیکنیکل کام ہے, لیکن الحمدللہ. تو کیا ایجوکیشن کے ساتھ کوئی ہنر بھی سکھایا جاتا ہے اس کے ساتھ؟ جی, ہمارا فوکس یہی ہے, کیونکہ بچے اس کلاس میں بچے بہت زیادہ کمانے کی طرف ان کا ٹرینڈ ہوتا ہے, اور پیرنٹس ان کو ڈراپ آؤٹ بھی ان کا اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ پیرنٹس ان کو کمانے پہ لگا دیتے ہیں. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ان کو ہم کچھ نہ کچھ ہنر سکھاتے رہیں ساتھ ساتھ. ایک تو ہمارے جیسے کہ ہمارے سلائی کلاس ہے, وہ لڑکیاں لازمی سیکھ رہی ہوتی ہیں کہ ان کا کورس کا حصہ ہے کہ وہ انہوں نے سلائی سیکھنی ہے. اس کے علاوہ بچوں کو چھوٹی چھوٹی, جیسے الیکٹریشین ہے ہمارا, وہ ان کو چھوٹی چھوٹی چیزیں, ٹیکنیکل چیزیں ساتھ ساتھ سکھا رہا ہوتا ہے. وہ کلاس 5 سے آن ورڈ ہمارے کورس میں شامل ہے کہ انہوں نے ٹیکنیکل چیزیں جو ہیں وہ لازمی ساتھ ساتھ سیکھنی ہیں. پھر جب وہ میٹرک کر لیں اور اس کے بعد وہ کوئی ٹیکنیکل کورسز کرنا چاہیں تو وہ بہت ایزیلی ان کے لیے پاسبل ہوتا ہے. لیکن بہت سے اس طرح کے بھی پیرنٹس ہوتے ہیں, جیسے کہ وہ کوئی ریڑھی والا ہے یا کوئی اس طرح کے جیسے وہ کام کرتے ہیں, تو بچے جو ہیں وہ بعض اوقات ڈراپ اسی وجہ سے ہو رہے ہوتے ہیں. تو پھر ہم انہیں کنونس کرتے ہیں کہ ہم انہیں ہنر سکھا رہے ہیں کہ آپ ان کو ادھر رہنے دیں تاکہ یہ پڑھتے بھی رہیں, ہنر بھی سیکھتے رہیں. اور پھر یہ کہ ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ اگر یہ کچھ مہینہ کما رہا ہے تو آپ کو ارننگ کی اگر ضرورت ہے تو ہم آپ کو مہینہ بھی دے دیتے ہیں, ہم آپ کا راشن لگا دیتے ہیں, وٹ ایور جو بھی. تو اس طرح کی بھی ہیلپ کر کے انہیں کنونس کر لیتے ہیں. وہ کیا اس کے لیے کیا ایکسپینسز تو الحمدللہ پہلے تو سب سے پہلے تو 3 سال تو میں نے اپنے گھر سے ہی چیریٹی میں ساری چیزیں مینیج کی, لیکن اس کے بعد 5 اسکولوں کے بعد جب یہ ایکسپینڈ ہوا, رجسٹر ہوا, تو پھر بہت سے لوگوں نے ہمیں یہ آفرز کی کہ آپ ہمارے ساتھ ہمیں بھی اپنے اس کار خیر میں شامل ہونے دیں. تو اب یہ کہ ماشاءاللہ ہمارے بہت سے ٹیم ہے جو کہ ڈونرز بھی ہیں, ساتھ ہمارے کام بھی کرتے ہیں اور لائک مائنڈیڈ ہیں, اور ماشاءاللہ یہ ڈونر بیسڈ ہے, لیکن کوئی فورن ڈونیشن نہیں ہے. ہمارے اپنے لوکل بہت سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. یہ بتائیں کہ آپ نے کہا اچھا, ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں. ہاں, ہم دیکھتے ہیں کہ جو بچے ہیں خانہ بدوش, کیونکہ ظاہر بات ہے بھوک بھی ہے, غربت بھی ہے, وہ پھر جات کے جب اسکول آتے ہیں تو اس کے بعد کوشش ان کی یہ ہوتی کہ آج 2 روپیہ 5 روپیہ 10 روپیہ کہاں سے لے کے آئے وہ, تو اکثر وہ ٹریفک لائٹ کے سامنے کہیں نہ کہیں بھیک مانگتے پھرتے ہیں, اور اچانک پولیس بھی ان کو اٹھا دیتی ہے. تو پھر ایسے میں کیا طریقہ کار ہوتا ہے آپ کی جانب سے, آپ کی جی اس کی جانب سے؟ جی, ہمارا اس طرح کا بھی ایکسپیرینس ہے کہ ہمیں بعضوں کا چائلڈ پروٹیکشن بیورو سے بھی بچے جا کے لے کے آنے پڑے کہ وہ بچے بھیک مانگ رہے تھے. لیکن جب ہم نے کاؤنسلنگ کرتے رہتے ہیں کانسٹنٹلی, ہماری یہ کاؤنسلنگ ٹیچر کے تھرو اور پھر ہمارے اپنے بھی جو مینجمنٹ کے تھرو ان کے پازیٹیو تھنکنگ کی باتیں ان کے ساتھ ہم کرتے ہیں, تو اس سے ان کا مائنڈ سیٹ چینج ہونا شروع ہوتا ہے. ان کے پیرنٹس کو بھی بلا کے ہم بہت سی چیزیں اس طرح کی سمجھا رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک ٹائم لگتا ہے, فوراً تو پاسبل نہیں ہوتا, لیکن ایک ٹائم لگتا ہے کہ پھر بچے امبیرس ہوتے ہیں. اس طرح کی کوئی بات ہو جائے تو وہ کہتے ہیں نہیں ہم بازار میں چیز لینے گئے تھے, ہم بھیک نہیں مانگ رہے تھے ایک دوسرے کو, پھر وہ آہستہ آہستہ اس چیز سے نکل آتے ہیں. اچھا, جس طرح سے آپ نے کہا کہ تمام اسکولس جو ہیں وہ رجسٹر ہیں, میٹرک وغیرہ کیا جاتا ہے, تو نارملی جس طرح ہمارے بورڈ کے امتحانات ہوتے ہیں انہی میں ہی اپیئر ہوتے ہیں, اور پھر اس کے بعد ان کو سرٹیفکیٹ سند وغیرہ ملتی ہے, سو دیٹ وہ آگے اگر انہوں نے پڑھائی کنٹینیو کرنی ہے سو ایڈمیشنز وغیرہ لے سکیں. جی الحمدللہ ہمارے بچے میٹرک کر کے اب کالجز میں بھی جا رہے ہیں, اور الحمدللہ ان کو اسکلز پراؤڈ پیرنٹس آپ کو ملتے ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ نے ہمیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا. بہت زیادہ ان کے انٹرویوز لیتے ہیں. بڑا سوال ہے نا بالکل کہ پیرنٹس کے اندر اتنی اویئرنیس ہو, وہ سمجھ سکیں
کہ بچہ ہمارا کچھ پہنچ گیا. جی الحمدللہ جب ہمارے بچے ٹاپرز ہوتے ہیں نا جو ہماری کلاسز میں اور اسکول میں ٹاپ وغیرہ کرتے ہیں اور پھر آگے کالجز میں جاتے ہیں تو ہم ان کے پیرنٹس کو بلا کے انٹرویو کرتے ہیں تو ان کی ایموشنل اور وہ فیلنگ جو ہوتی ہے وہ کہتے ہیں ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اب آپ دیکھیں کہ ایک ریڑھی والے کا بچہ وہ الیکٹریشین بھی بن جائے اس کے لیے تو وہ بھی بڑی بات ہے کہ ایک اچھی پڑھا چیز لکھا اور ہے پھر آگے اس میں مطلب وہ اپنی شاپ کھول سکتا ہے, گھر کو اپنا کام چلا سکتا ہے. بالکل تو یہ چیزیں بہت بہتر ہے. زبردست. بالکل. جی آپ کچھ کہہ رہی تھی مطلب اسی حوالے سے کہ جب والدین جو ہیں وہ فخر سے ان کا سر بلند ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی وہ ان کی ایموشنل فیلنگز ہم اس وقت دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہمارا بچہ میٹرک کرے گا اور اس طریقے سے وہ آگے بڑھے گا. اچھا یہ جو زندگی ان کی ہے جھونپڑیوں تک یہ وغیرہ وغیرہ تو اس سے پھر نکل کے ان کے اندر خواہش ہوتی ہے پھر کہ مطلب ہم بہتر جگہ پہ جائیں اور کوئی نکلے بھی ہیں؟ جی الحمدللہ ہمارا ابھی ایک ٹاپر بچہ تھا تو ہم نے اس کے انٹرویو کے لیے ویسے ہی تھوڑا بہت ہم نے کہا چلیں آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے لیونگ سٹائل کیا ہے. تو ہمیں بڑی پھر تھوڑی سی شرمندگی بھی ہوئی کہ ہمیں اس کے گھر تک جا کے اور وہ ساری چیزیں ایویلویٹ کر کے کہ وہ قبرستان میں وہ فیملی رہ رہی تھی اور وہ اس کا فادر جو تھا وہ اپنا جو بھی کام کر رہا تھا تو وہ بچے کو پڑھانے سے اس نے نہیں روکا, مطلب پڑھائی اس نے جاری رکھوائی ہے اور باقی چیزیں وہ بہت مشکل سے مینیج کر رہے تھے. تو ہمیں اس طرح کی جب ریالٹیز میں جب جاتے ہیں تو ہم ان کو جتنا فیسیلیٹیٹ ایکسٹرا بھی کر سکیں تو وہ بھی ہم کوشش کرتے ہیں. بہت سی فیملیز کو ہم راشن لگا دیتے ہیں تاکہ. اچھا ایک اور چیز ہم بہت زیادہ دیکھتے ہیں اور یہ سوال میں نے بار بار ہاں کیا ہے اور اب بھی آپ سے بھی کر رہا ہوں کہ ہم نے ایک تو آپ نے یہ جو سٹوری سنائی بہت کمال کی ہے کہ وہ قبرستان میں رہ کے بھی اپنے بچے کو نہیں روک پا رہا تھا. بہت سارے ایسے خانہ بدوش ہیں کہ ان کے جو والد زیادہ تر جو ایسے مرد حضرات ہوتے ہیں ان کے والد ہوتے ہیں وہ ان کی جانب سے ایک چیز ہم نے دیکھی ہے کہ وہ کام کرنے دیتے نہیں ہیں بچوں کو, پڑھائی کرنے دیتے نہیں ہیں. ان کا یہی ہوتا ہے کہ بھیا جا کے 2-3 پیسہ روپے کما کے لے کے اور بس یہی کافی ہے آپ کے لیے. تو ان کو قائل کرنا ایک بہت مشکل ٹاسک ہوتا ہے, ان کو کیسے قائل کرتے ہیں آپ؟ جی ہمارا پیرنٹس کا جو ہے نا وہ ہمارا منتھلی ایک لیکچر ہوتا ہے پازیٹیو تھنکنگ کے اوپر, وہ ہمارے ڈفرینٹ ممبرس دیتے ہیں اور ان کو سمجھاتے ہیں. تو جب ان کی اپنی دل کی فیلنگ پوچھیں تو وہ کہتے ہیں ہم چاہتے تو ہیں کہ ہمارا بچہ پڑھے لیکن ہمارے ریسورسز نہیں ہیں, ہم کس طرح کھائیں اور 3 وقت کا 2 وقت کا ہمیں کھانا مشکل ہوا ہوتا ہے. تو پھر ہم ان کا مائنڈ سیٹ چینج کرتے ہیں. جو اصل جو ٹارگیٹ ہے نا مائنڈ سیٹ چینج کرنا وہ بہت مشکل. اس کے لیے پھر آپ کیا کرتے ہیں, کیا سمجھاتے ہیں, کیا ہے کاؤنسلنگ کس طرح سے کرتے ہیں؟ کاؤنسلنگ ہمارے کرتا کون ہے, آپ خود کرتی ہیں؟ میں بھی کرتی ہوں, میرے کچھ ممبرز بھی کرتے ہیں اور انہیں ہم اس طرف لے کے آتے ہیں کہ دیکھیں رسک جو ہے نا وہ اگر ہم مانگ کے لے لیں گے مل تو جائے گا لیکن اگر ہم کیوں نہ ایسے بنے کہ ہم دینے والے بن جائیں. ہم ان کو اس لیول پہ لے کے آتے ہیں کہ آپ صرف یہ کہ صرف کھانا ہمارا وہ نہیں ہے ٹارگیٹ آف لائف, ہمیں عزت کی روٹی عزت کی زندگی. اچھا اگر ہمیں اپنے ارد گرد کوئی ایسے بچے نظر آئے تو ہم آپ کے پاس بھیج موسٹ ویلکم. ہمارا تو یہ ٹارگیٹ آف لائف ہے کہ ہم نے ان کا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے. بچوں کو بھی ہم موٹیویشنل بہت سی چیزیں ہمارے ان کے پروگرامز ہوتے رہتے ہیں تو ہم اس میں بھی موٹیویشنل اسپیکرز اپنے لاتے ہیں اور ان بچوں کو میٹرک کے بعد. موٹیویشن کی آپ بات کر رہی ہیں بٹ آپ کی موٹیویشن کیا تھی جب آپ نے اتنا زبردست کام شروع کیا اور پھر یہ ایکسپینڈ ہوتا ہوتا کہاں سے کہاں پہنچا؟ جی یہ چھوٹا سا ایک ہمارا گھر کا پروجیکٹ تھا, ہم کھانا وغیرہ تقسیم کرتے تھے جمعرات کو. تو وہ جب میرے ہسبینڈ کہتے تھے کہ بھئی کھانا ڈرائیور جا کے نہ بانٹ کے آ جائے, اپنے ہاتھ سے آپ لوگ خود گھر والے جا کے بانٹا کریں. تو جب میں جاتی تھی تو ان بچوں کو میں نے دیکھنا کہ وہ لڑ رہے ہیں کھانا لینے کے لیے, تو میں کہتی تھی سب کو ملے گا, آپ لوگ لائن بنا لو. تو وہ ایسے میری طرف دیکھتے تھے, کہتے تھے ایسی باتیں ہمیں کسی نے نہیں کبھی کہیں, تو آپ اگر ہمیں پڑھائیں گی تو ہم پڑھیں گے. میں نے سوچا کہ اب تو میرے اوپر فرض ہو گیا کہ اب انہوں نے مجھے پڑھانے کی ایک مجھے کہا ہے تو میرے لیے چیلنج ہے. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. میں پھر 1 سال انہیں جھگیوں میں جا کے پڑھاتی رہی, تو وہ بڑے شوق سے پڑھتے تھے. میں نے پوئمز ان کو یاد کرانی اور اس طرح کی چیزیں, پھر ان کی مدرس کو بلا لینا, پھر ان کے ساتھ بھی باتیں اسی طرح کی کہ آپ بچوں کو پڑھائیں. تو دیکھیں بہت سے لوگ ترقی جو ہے سب سے آسان ترقی جو ہے وہ تعلیم کے ذریعے, تو یہ باتیں ان کو سمجھ آتی تھیں. اور پھر اس کے بعد وہ میرے ساتھ بہت کوآپریٹ کرتی تھیں کہ باجی آتی ہیں کھانا بھی دے جاتی ہیں, بچوں کو پڑھا بھی جاتی ہیں, تو ہمیں اور کیا چاہیے. تو پھر الحمدللہ 1 2 3 4 5 اسکول میں نے اپنے گھر سے چیریٹی سے کھولے. اس کے بعد اپنے ہسبینڈ کو کنونس کیا کہ اس کو ہم ذرا تھوڑا ایکسپینڈ کرتے ہیں اور لوگوں کا فائدہ ہوگا. جی الحمدللہ وہ کنونس ہو گئے پھر فائنلی. تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم نے کوئی ادارہ نہیں بنانا, ہم بس اپنے گھر کی چیریٹی سے یہ کرتے رہیں گے. میں نے کہا دیکھیں ہم اپنے لیے نہیں مانگ رہے, ان بچوں کے لیے مانگ رہے ہیں نا. تو پھر الحمدللہ جتنے بھی لوگ, بہت سے لوگ ایسے ہیں, بہت سی خواتین ایسی ہیں جو بہت کچھ کرنا چاہتی ہیں جس طرح سے آپ کر رہی ہیں انسانیت کی خدمت کے لیے کچھ, بٹ ان کے پاس کوئی
فنڈز نہیں ہوتے, ایکسپنسز نہیں ہوتے, ایسی لوگوں کو آپ کیا کہیں گی کہ اگر یہ چیز نہیں ہے تو کس طرح سے وہ اپنی سوسائٹی کے لیے اس طرح کے لوگوں کے لیے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہم سے کوانٹٹی نہیں مانگی. اگر کوئی ایک پڑھا لکھا ہے, ایک ان پڑھ کو پڑھا لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے پاس تو دیکھیں خلوص سے اعمال قبول ہوتے ہیں. تو اگر کوئی بھی پڑھانا چاہے تو اپنے قریب ترین سے شروع کرے, اپنے گھر کے ملازموں سے شروع کر لے, اپنے محلے کے کچھ بچوں سے یا کوئی ایسے لوگوں سے شروع کر لے. تو بہت بڑے ادارے بنانا ضروری نہیں, وہ برکت اللہ نے ڈالنی ہے, پھر وہ بڑا ہو یا جیسا بھی ہو. تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بس یہ کہ ہمارا پیشن یہ ہونا چاہیے کہ ہم ایک کو تو کم از کم, جس نے ایک نفس کو زندہ کیا اس نے پوری انسانیت کو زندہ کیا. تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ ہمارے جو پڑھے لکھے ہیں اگر وہ ایک ایک کی ذمہ داری لے لیں تو اسی طرح سے یہ ایکسپینشن ہوتی رہے گی اور ہمارا پورا ملک انشاءاللہ پڑھا لکھا پاکستان بن جائے گا. آپ کو ویسے کمی کا احساس ہوتا ہے کہ بہت زیادہ کمی ہے اور پھر ایک سٹینڈرڈ پہ بھی لے کے آنا ہے, مطلب وہ اس سٹینڈرڈ کے لیے کیسے, مطلب پھر وہ آپ کے کمی تو بہت زیادہ. دیکھیں 2.5 کروڑ بچے جیسے ابھی انہوں نے بتایا کہ آؤٹ آف اسکول ہیں, تو ہمارا کام تو بہت زیادہ ہے. پاکستان میں تو جو کام سوچیں وہ کام کرنے والا موجود ہوتا ہے. تو ہمیں کمی تو بہت زیادہ ہے, کام کرنے والوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے, پیشنیٹ لوگوں کی ضرورت ہے. تو ادارے کھولنا یا یہ ضروری نہیں ہے, آپ اپنے لیول پہ ہر کوئی اگر کام کرنا شروع کر دے تو چاہتے تو بہت زیادہ لوگ ہیں. جب ہمارے پاس آتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ یہ والا کام تو ہم چاہ رہے تھے. بہت سے لوگ دیگیں بانٹ رہے ہوتے ہیں جا کے جھگیوں میں, اور پھر جب وہ میرے پاس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم نے بڑی دیگیں کھلا دی ان کو, لیکن یہ وہیں کے وہیں ہیں. میں نے کہا دیکھیں دیگوں سے نہیں کوئی چینج ہوتا, تعلیم سے چینج ہوتا ہے. تو تعلیم ایک سلو اور لانگ ٹرم پلان ہے. تو آپ یہ سوچ کے کریں کہ ہم نے کم از کم 30 سال کے لیے کوئی پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں اور اس کو کرتے رہیں, پھر آپ کو ایک جنریشن میں. لاہور کی ابھی آپ بات کریں, یہاں پر آپ کے اسکول ہیں, لاہور کے کون کون سے مقامات اور کس نام سے یہ اسکول ہے؟ جی نام تو ہمارا ڈور آف اویئرنیس ہے. اسی پلیٹ فارم پہ ہم سب اسکولوں کو چلا رہے ہیں, اور ہمارے جو ڈونر ہوتے ہیں ان کے نام سے پھر وہ برانچ نیم ہوتا ہے, تاکہ ان کی بھی ایک اونرشپ ہوتی ہے کہ ہم اس اسکول کو بڑھتا ہوا پلتا پھولتا ہوا دیکھیں. تو ہماری مینجمنٹ ہی سارے اسکول چلاتی ہے. اگر کوئی آنا چاہے ڈونر, جیسے بہت سے ہمارے ممبرز ایسے بھی ہیں جو کہ ڈونیٹ بھی کر رہے ہیں, جا کے وہاں ٹائم بھی دیتے ہیں, تو ہمارا تو پلیٹ فارم ہے, آپ آئیں کام کریں. میں نے کوئی ادارہ کوئی کسی ادارے کی یہ نہیں بنایا. اچھا ویسے میڈم آپ نے جو ڈونرز کی بات کی, تو بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ لوگ تو آپ کو ڈونر بن جاتے ہیں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ بھیا وہ سوچتے ہیں کہ ہم جا کے والنٹیئرلی کام کر لیتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے آپ کیا خدمت حاصل لے سکتی ہیں اور کیا وہ آپ کی کیا ہیلپ کر سکتے ہیں اس پروجیکٹ میں؟ جی بالکل. دیکھیں فائنینشیل ڈونیشن سے زیادہ یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی آ کے فزیکلی کام کر سکے. تو کسی بھی ہمارے اسکول میں ہم بہت سے والنٹیئر سے کام لے رہے ہوتے ہیں. جیسے یہ پازیٹیو تھنکنگ کا, اگر وہ اچھا پبلک اسپیکر ہے یا بول سکتا ہے, بتا سکتا ہے, وہ بھی دیکھا جا سکتا ہے. اگر وہ ہمارے ساتھ کسی بھی اینگل سے کام کرنا چاہیں, بعض لوگ ریٹائرڈ بہت زیادہ ڈپریشن میں ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں, تو وہ ہمارے ساتھ آئیں, اپنی ایکسپرٹیز ہمارے ساتھ شیئر کریں. تو کام تو بہت زیادہ ہے ہر اینگل سے. دیکھیں اچھا آپ کے پاس کوئی ٹیچرز وغیرہ بھی والنٹریلی کام کر رہی ہیں؟ کچھ والنٹیئر ٹیچرز ہیں, لیکن زیادہ تر ہمارا پیڈ سٹاف ہے, کیونکہ جب سسٹم کو لے کے چلنا ہے پورا, ٹیچنگ میتھڈالوجی جو ہے نا وہ پھر ایک پروفیشنل لوگوں سے. اس کے لیے ٹیچرز کی ہائرنگ کا کیا کرائٹیریا ہے؟ ہم اسٹینڈرڈ کے ٹیچرز الحمدللہ رکھتے ہیں. ان کی ایجوکیشن, ان کا ایکسپیرینس وغیرہ بہت میٹر کرتا ہے, اور ان کو ہم اچھی سیلریز دیتے ہیں تاکہ ہم اچھے ٹیچرز رکھیں اور وہ آگے پھر ہمارے بچوں میں وہ ایجوکیشن ٹرانسفارم کریں. جی ٹھیک. اور اگر کوئی مطلب ہمیں لوگ بھی دیکھ رہے ہوں گے, کوئی آپ کے ساتھ اٹیچ ہونا چاہتا ہے, وہ آپ سے کس طرح سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے؟ کوئی ڈیٹیلز وغیرہ اگر آپ شیئر کرنا چاہیں؟ جی ضرور, ڈیٹیلز ہم آپ کو ساری شیئر کر دیں گے. ہمارا ہیڈ آفس جو ہے ماڈل ٹاؤن جے بلاک میں, اور باقی جو اسکولز کا نیٹ ورک ہے پورے لاہور میں اس وقت الحمدللہ اچھا نیٹ ورک ہے. جس کو جو ایریا سوٹ کرے وہ وہاں پہ جا کے ہمارے ساتھ مل کے کام کر سکتا ہے. ہمیں سارا ہماری انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہی اسکول میں کوئی بھی ورکنگ ہو. اچھا جو بچے ہیں آپ کے پاس, جو اسٹوڈنٹس ہیں اس میں بچے بھی ہیں اور بچیاں بھی ہیں, موسٹلی کی ایج کیا ہوتی ہے؟ کس ایج میں وہ آپ کے پاس پڑھنے کے لیے آتے ہیں؟ ہمارا اسٹینڈرڈ تو ہم نے 5 سال کا رکھا ہوا ہے کہ 5 سال کا بچہ ہم نرسری میں لے لیتے ہیں. لیکن کیونکہ جھگیوں کا یا اس طرح کا جو معاملہ ہوتا ہے اس میں بہت بڑے بڑے بچے بھی آتے ہیں کہ جی ہم نے پڑھنا ہے, تو پھر 12 سال کا بھی بچہ آ گیا تو ہم اس کو پھر گروپنگ کر کے تو ایڈمیشن کر لیتے ہیں ان کا. اور ہم کوئی پریشر نہیں رکھتے کہ بھی تم نہا کے آؤ یا اس طرح سے. کوشش ہوتی ہے آہستہ آہستہ وہ صاف ستھرا بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے, لیکن ہم اس کو پھر یونیفارم, کتابیں, اسٹیشنری چیزیں دیتے ہیں, تو وہ پھر اس کی اونرشپ اور اس کی ایک جو پیار ہوتا ہے. اور جو آپ کے پڑھائے ہوئے بچے ہیں, جو آپ لوگوں کے سکھائے ہوئے بچے ہیں, وہ کیا کیا کر رہے ہیں, ان کے اچیومنٹس بھی تھوڑا سا دیکھنے والے. جی بالکل, ہمارے بہت سے بچے ہیں جو کہ کام کر رہے ہیں, ارن کر رہے ہیں. کچھ شیف بنے ہوئے ہیں اور وہ پڑھے لکھے شیف ہیں,
फिर इसी तरह इलेक्ट्रीशियन है बच्चा एक, वो बहुत अच्छी छोटी मोटी चीज़ें हमारी जो इदारे के सिलाई सेंटर्स वगैरह हैं उनकी चीज़ें वो ठीक करता रहता है। और भी बहुत से बच्चे जो हैं वो माशाल्लाह आगे कॉलेजेस में जा रहे हैं और पढ़ रहे हैं आगे। और अल्लाह ताला आपके इस काम में बरकत दे। मतलब थैंक यू सो मच। जितनी भी तारीफ की जाए उतना कम है। मतलब एक तो ये है कि हम जैसे कहते हैं 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर हैं, फिर जो बच्चे हैं भी जो आपके पास झुग्गियों में से मतलब आ रहे हैं, उनके अंदर एक एहसास पैदा करना कि मैं भी हूँ, मैं एग्जिस्ट करता हूँ। जी एक तो इंसान होने का मतलब जो है ना कि वो उनको लेसन ये देना कि मैं इंसान हूँ, क्योंकि वहाँ पे कूड़े के अंदर रहते हुए जिस तरीके से वो रह रहे हैं, गंदगी के अंदर रहते हुए, बड़ा एहसास बहुत बिल्कुल ठीक। और मेरे ख्याल में एक जो मैं मतलब देख रही हूँ उनके बाद उनके प्रोजेक्ट से कि एक तो ठीक है जिन लोगों के पास फंड्स हैं, पैसा है, वो कुछ ना कुछ इंसानियत के लिए करें, बट अगर जो नहीं कर सकते वो वॉलंटरली खुद की जो सर्विसेज हैं वो इस तरह से NGOs या जो वेलफेयर का काम कर रहे हैं उनको दे सकते हैं, और फिर ऑब्वियसली आपकी दुनिया भी संवरती है और आखिरत भी संवरती है, और फिर जो आपको वो फीलिंग होती है ना कि आपने किसी के लिए कुछ किया है, उससे मेरे ख्याल में खूबसूरत फीलिंग और कोई हो ही नहीं सकती। एनीवेज व्यूअर्स, अभी हम शो शामिल करेंगे, हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। गुड मॉर्निंग पब्लिक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, आजकल जो हमारे नॉर्दर्न एरियाज हैं वहाँ पर बर्फबारी हो रही है, और मोस्टली जो लोग हैं और स्पेशली हमारे जो लाहौरिये हैं तो बड़ा शौक होता है स्नोफॉल देखे, मेरे जैसे भी कुछ लोग होते हैं, बट टाइम कम होता है तो हम मरी तक ही जा सकते हैं, फ्राइडे को जाएं, संडे वापसी। और इतना रश है वहाँ पे, लोग वहाँ के रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि खुदा के लिए मत आओ, बट मैंने लाजमी जाना है, मैं हमेशा रह जाती हूँ, इस दफा मैंने लाजमी जाना है। हाँ। और मेरा ट्रिप स्पॉन्सर्ड बाय हरमीत होगा। बट एनीवेज, हम यहाँ पे सवात की बात कर रहे थे, तो सवात में हर सू सफेदी छाई हुई है, व्हिच मींस वहाँ पे बर्फबारी बहुत जबरदस्त किस्म की हो रही है, और जो सयाह है क्या है वो वहाँ पर खिंचे चले आ रहे हैं। सो ये हरमीत का इलाका जरा पूछते हैं ना क्या माहौल है। हर वीकेंड तो हरमीत भी सवात पहुंचा होता है, इस्लामाबाद से तो वैसे ही करीब है। अच्छा, वैसे मैं तो आप दोनों को इनविटेशन बार बार दे चुका हूँ जब ब्रेक होती है, लेकिन अब ऑन एयर कह रहे हैं कि भैया आप आए, दोनों टाइम निकालें। लेकिन रूस साहब के पास वही शिकवा, वही गिला कि भैया मेरे पास तो टाइम नहीं है, और आप रूस के साहब के बगैर आना नहीं चाह रही, ये बड़ा मसला है। बट बहरहाल सवात की अगर हम बात करें तो रोमा इन दिनों में काफी रश होती है, क्योंकि ज्यादातर लोग कराची, लाहौर जो गर्म शहर है, जो लोग स्नोफॉल देखना चाहते हैं, जिनकी ख्वाहिश होती है। और अगर हमारी अब हम अपनी बात करें तो हम सर्दियों से भाग के चले इस्लामाबाद का रुख कर लेते हैं, या कई लोग कराची का रुख कर लेते हैं। तो ऐसे में अगर मैं वहां की बात करूं तो अब बर्फबारी जो है मुख्तलिफ पहाड़ों का, बहुत पहाड़ी जो सिलसिला है वो काफी लंबा है, बहुत बड़ा है। अगर वहां पे हम देखें तो जो एक इलाका है जिसे स्पिन गर्क कहा जाता है, स्पिन गर्क का कि माने आप ये है कि सफेद पहाड़ बहुत, अगर वहां पे हम देखें तो वहां पे हमेशा चाहे गर्मियां हो या सर्दियां वहां पे बर्फ रहती है। तो उसके साथ साथ अगर मलम जब्बा की मैं बात करूं, या काला मदियन, या फिर शांगला टॉप की हम बात करें, तो जून जुलाई में भी वहां पे आपको बहुत ज्यादा सर्दी जो है वहां महसूस की जाती है। और ऐसे में अगर सर्दियां आती हैं तो बहुत मुश्किल होता है वहां के लोगों के लिए घरों से बाहर निकलना, क्योंकि ज्यादातर जो मुकामी लोग हैं वो फिर ऐसे इलाके जहां पे बर्फ जो है वो महीनों तक पड़ी रहती है, तो पहले से सारी तैयारियां की जाती है, राशन पहले से जमा किया जाता है, लकड़ियां पहले से तैयार की जाती हैं, और वहां पे ये तरीकाकार होता है कि जो गांव के लोग हैं वो बाकायदा उसे अशर का नाम दिया जाता है, अशर कहा जाता है। वो लोग एक ग्रुप की शक्ल में एक एक घर के लिए लकड़ियां काट के रखते हैं, पूरी सर्दियों के लिए तैयारी होती है, और राशन जो है वो भी मुख्तलिफ शहरों से लाया जाता है और उसको रखा जाता है। तो ये नॉर्मली तो सवात के या शांगले के जो इलाके हैं वहां पर ये रीत रिवाज बरसों से चली आ रही है। लेकिन साथ साथ अगर हम बाहर के लोगों की बात करें तो जो कराची और मुख्तलिफ इलाकों से आते हैं वो ज्यादा इंजॉय इसलिए करते हैं, वो ज्यादा कालाम का रुख करते हैं या फिर मलम जबा का रुख करते हैं। ऐसे में कई खूबसूरत मकामात हैं, वहां पे जाके आप आराम से बैठ के ये जो मग है कॉफी का या चाय का, मेरे पास तो ग्रीन टी है वैसे, लेकिन इसका मजा ले कि आप जब स्नोफॉल होती है ना उसका एक अलग मजा होता है, और साथ में आप चुस्कियां लेके एंजॉय करें उस मौसम को। तो बस आजकल सवात का बहुत जबरदस्त सीजन अच्छा, है। पहले सवात का बहुत जबरदस्त सीन है। तो यही जो व्यूज हैं हमने एक रिपोर्ट की शक्ल में महफूज किए हुए, हमारे रिपोर्टर ने तो पहले चलकर जरा ये हसीन मनाजर जो है और इस खूबसूरत जगह की सैर करवाते हैं, रिपोर्ट देखते हैं पहले। सवात के खूबसूरत वादी मलमजब्बा में स्नोफॉल के बाद सफेदी छा गई और दिल फरेब वादी का हुस्न मजीद निखर गया।
लेकिन सयाहों के अरमान पूरे नहीं हुए। यहाँ पे जो है बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है और सीज़न भी है, स्नोफॉल भी बहुत अच्छी हुई है, और लेकिन बस मसला ये है कि यहाँ पे जो है चेयर लिफ्ट बिल्कुल नहीं चल रही है, काम नहीं कर रही है, तो थोड़ा सा बस हमारा जो है घूमने का मकसद जो थोड़ा डिले हो गया। बर्फबारी के मौसम में सयाह गाड़ियों को चेंज लगाकर इस हसीन नज़ारों के देखने और बुलंद टॉप तक जाने के लिए चेयर लिफ्ट के सफर से लुत्फ उठाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से चेयर लिफ्ट गुज़िश्ता 40 दिनों से बंद है। पॉइंट बंद है तो हमें तो बहुत इस लिहाज से बहुत मायूसी हुई, बाकी दूसरे लिहाज से बहुत खुश हुए कि लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत मेहमान नवाज हैं, बहुत प्यार मोहब्बत से मिलते। गुजारिश यही है कि इस चेयर लिफ्ट को ओपन करें और जो मेन पॉइंट है उसको चलाएं ताकि जो लोग हैं मजीद लुत्फानंदोज हो सके। मकामी लोगों और स्की रिजॉर्ट वालों के माबेन जमीनी तनाज़ा से कारोबार के साथ साथ सयाहों की सैर भी मुतासिर हुआ है। सवात के हसीन वादी मलम जब्बा में स्की रिजॉर्ट गुज़िश्ता 7 नवंबर से बंद है, जिसकी वजह से आए हुए सयाहों ने मायूसी जाहिर करते हुए टूरिज्म से अपील किया है कि इस मसले के हल के लिए पूरे इक़दाम करे। कैमरामैन अजब खान के साथ समद अंजुम, पब्लिक न्यूज़, सवात। जबरदस्त स्नोफॉल देख के दिल कर रहा है टाइम निकाल के सवात अच्छा, का विजिट किया पता नहीं कितनी तुम रही हो स्नोफॉल में जाके, लेकिन मैं यकीन करो कि हकीकत में मतलब जब सांस फूल रही होती है, सांस चढ़ रहा होता है और फिर ठंड इतनी लग रही होती है, या तो ये है ना कि पूरा एक लेके चला जाए। हाँ बिल्कुल, पूरा पैकिंग आपने की पूरा मतलब वो तो, लेकिन वैसे देखने में बड़ा मजा। हाँ, मेरे जैसा बंदा वहां पर जाए, खुद को पैक करके जाए, और मुझे तो पिक्चर्स का बहुत शौक होगा। इससे मोर और लेस कोई मुझे शौक है नहीं। हरमीत, सुना है सवात का जो ड्राई फ्रूट है वो बड़ा सस्ता है। हाँ। हम नहीं, अगली बात ये थी कि अगर अभी हम नहीं निकल सकते तो हमारे लिए ड्राई फ्रूट ये कर सकते हैं आप लोगों के लिए कोई ये कर सकते हैं हम लोग, बहरहाल वो उसके लिए भी आप लोगों को जाना पड़ेगा मेरे साथ, ये भी एक शर्त होगी। ये तो फिर ना वाली बात की है। बट एनीवेज व्यूअर्स, हम ये जी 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 मेहमान नवाज लोग हम ऐसे जाने नहीं देते कि आप ना आए हमारे पास, हम सिर्फ गिफ्ट तक आपको भेजें तो अच्छा नहीं लगेगा। आप जब आएंगे वहां पे बाकायदा मेहमान नवाजी होगी, उसके बाद आपको ड्राई फ्रूट के जो खातिर तवाज़ो से भी की जाएगी आपकी। ठीक हो गया, खर्चा करवाते हैं अब हरमीत का भी। वैसे इस तरह के जो हसीन मकाबात हैं और बर्फबारी जहाँ जहाँ हो रही है, आने वाले शोज में भी आपको जरा मनाजिर रहेंगे, सो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो जरा एंजॉय करें। अब तो बच्चों की भी वेकेशंस आ गई हैं, गो के हमने डिस्कस किया 2 फेज में होंगी पंजाब में। बट एनीवेज व्यूअर्स, इसी के साथ ही हमारा आज का शो अपने इख्तिताम को पहुंचा। आपसे मुलाकात होगी कल, अपना बहुत ख्याल रखें, सर्दी को मजेदार तरीके से एंजॉय करें और मुलाकात होगी कल। हमें दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफ़िज़।